Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arushihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'alni waziran min ahli. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa amalu allazi yuballighuni hubbaka. Ameen, summa ameen. Allah subhanahu wa ta'ala surah Rahman ki ayat mein teesre ruku mein farmate hain, وَلِمَنْ خَوْفَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, اور وہ شخص جو اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے سے ڈر گیا اس کے لئے دو جنتیں ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان ذَوَاتَ أَفْنَانٍ لَمْبِي لَمْبِي شَاخُ وَلِبَاغ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَان, ان دونوں باغوں میں چشمیں جاری ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان. ہر ہر پھل اور میوے کے دو دو جوڑے. مُتَّكِينَ عَلَى فُرُشٍ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ. تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے, کیسی محفلوں میں جن کے فرش استبرق کے ہوں گے. وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌّ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ كَأَنَّهُنَّ الْيَأْقُوتُ وَالْمَرْجَانُ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانُ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ, ان باغوں کے علاوہ دو اور باغ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُدْهَامَّتَانِ سبز گہرے سیاہ سبز. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ حُورٌ مَقْصُورَاتٌ فِي الْخِيَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌّ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَى زُخْرَفٍ خُضْرٍ وَعَبْقَرِيٍّ حِسَانٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تَبَارَكَ اسْمُ رَبِّكَ ذِي الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ. تیسرے رکوع میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنت اور جنت کا نظارہ کرا دیا. الرحمن علم القرآن, وہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے, وہ رب جس نے ہمیں ہدیناہ النجدین, دونوں رستوں کی وضاحت کی, جنت کا راستہ جہنم کا راستہ دکھایا. اور صرف جنت اور جہنم کا راستہ نہیں, اس راستے پر چلنے کا طریقہ سکھایا. اور جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ وَالرَّحْمَانَ عَلَّمَ الْقُرْآنَ, اس رحمان رب نے وہ
قرآن کی تعلیم اور قرآن کی تلاوت کے دوران بالکل یوں محسوس ہوتا ہے جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن یا قرآن کے طالب علم کی انگلی پکڑ کے اس کو جنت اور جہنم کے نظارے دکھاتے ہیں, جہنم میں گھوماتے ہیں, جہنم کے نظارے دکھاتے ہیں, وہاں کے ہیبتناک مقامات کی نشاندہی فرماتے ہیں اور پھر جنت کی سیر کرواتے ہیں. بالکل جیسے دنیا میں ایک ماں, دنیا میں ایک ماں اپنے بچے کو, چھوٹے سے بچے کو جو پہلے کبھی کسی پارک میں نہیں گئی ہوتی, کسی باغ میں نہیں گیا ہوتا, اس چھوٹے سے بچے کو اپنے ساتھ پارک میں لے کے جاتی ہے, پھر ایک ایک چیز, بیٹا یہ جھولا ہے, یہ سلائیڈ ہے, یہ میری گو راؤنڈ ہے, پھر اسے ایک پول کے پاس لے کے جاتی ہے, پھر اسے فاؤنٹین کے پاس لے کے جاتی ہے, پھر وہاں پہ چلنے والی ڈکس دکھاتی ہے, پھر وہاں پہ چھوٹی چھوٹی جو چھتریاں ہیں وہاں بٹھاتی ہے, اور پھر وہ نظارہ اس بچے کے ذہن میں نقش ہو جاتا ہے, اور وہاں کی ہوا, وہاں کی خوشبو, وہاں کا ماحول, اس کو اتنا لطف آتا ہے کہ وہ بار بار پھر اپنی ماں سے مطالبہ کرتا ہے. ماں نے جو اچھا کام کرانا ہوتا ہے, جو خیر کا کام کرانا ہوتا ہے, اچھا تم یہ کرو گے تو میں تمہیں پاک لے کے جاؤں گی, تم ایسا کرو گے تو پھر میں تمہیں پاک لے کے جاؤں گی, ایسا ہوتا ہے نا, کیونکہ اس کے ذہن میں وہ پاک کا نظارہ اور وہ پاک کا ماحول اور وہ انوائرمنٹ اس کے ذہن میں نقش ہو جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمان رب جو ماں سے 70 گنا زیادہ محبت کرنے والا ہے, وہ قاری قرآن اور قرآن کے طالب علم کو قرآن میں ایک جگہ نہیں بارخواں بڑی محبت سے لگتا ہے کہ جیسے پکڑ کے انگلی پکڑ کے جنت کے نظارے, یہ دیکھو اس کے پودے ایسے ہوں گے, اس کے درخت ایسے ہوں گے, ان درختوں کی چھاؤں ایسی ہوگی, ایسے فوارے ہوں گے, ایسے چشمے ہوں گے, ایسی نہریں ہوں گی, ایسا گھاس ہوگا, ایسی چھتریاں ہوں گی, ایسے تمہارے محلات ہوں گے, ایسے تمہارے لباس ہوں گے, ایسی خوبصورت محفلیں ہوں گی, ایسے تمہارے زیورات ہوں گے, تمہاری اپنی کیفیت ایسی ہوگی, پھلوں کی حالت ایسی ہوگی, تمہاری صحبت, تمہارا ماحول, وہاں کی بحث تکرار نہیں ہوگی, وہاں کی گفتگو کیا ہوگی, گفتگو کے موضوعات کیا ہوں گے, ایسے جیسے وہ رحمان رب مجھے اور آپ کو ایک جگہ نہیں بار بار جنت کے نظارے دکھاتا ہے, تاکہ اس چھوٹے سے بچے کی طرح ہماری نگاہوں میں بھی وہ بس جائیں, ہمارے دلوں میں گھر کر جائیں, ہم ان کے حریص بن جائیں, اور ہم بار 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 ان کو حاصل کرنے اور وہاں پہ پہنچنے کی حرص اور شوق میں اللہ کے سبھی مان لیں, اللہ کے ساری مان لیں, وہ جنت دکھا کے پھر ہمارا رب کہتا ہے اب نماز پڑھو, یہ نماز جنت کی کنجی ہے, اب صدقہ دو, یہ تمہیں جنت میں پہنچائے گا, اب معاف کرو, یہ تمہیں جہنت کے محلات میں پہنچا دے گا, اب دلوں کو صاف کرو, کینوں کو دور کرو, حسد سے بچو, پھر میں تمہیں جنت دوں گا. اور اللہ فرماتے ہیں کہ جنت قریب لائی جائے گی, اور پھر اللہ فرماتے ہیں نزل من رب العالمین, اللہ نے مہمان نوازی میں تمہارے لیے پہلے ہی تیار کر رکھی ہے. تو یہ وہ خوبصورت سا انداز ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمان رب کا, تو دنیا کی زندگی میں اپنے بندوں کو وہ رحمان دکھاتا ہے, تاکہ اس کے حرص میں, اس کے شوق میں, اس کی تڑپ میں وہ اللہ کی مانتے چلے جائیں, اللہ کی مانتے چلے جائیں, دوڑتے چلے جائیں, ساری اولا مغفرتم من ربکم, دوڑیں لپکیں اس کی بخشش کی طرح اور جنت کو سمیٹنے میں کامیاب ہو جائیں. اللہ چاہتا ہے کہ بندے جنت میں پہنچے, اللہ چاہتا ہے کہ اس کا بندہ جہنم سے بچ جائے, اسی لیے تو یہ نظارے دکھاتا ہے. کتنے کتنے خوبصورت اللہ نے نظارے دکھائے, آج ہم وہ گردش کریں گے اور ان جنتوں کے درمیان گھومیں گے اس دعا کے ساتھ, اس حرص کے ساتھ, اس طلب اور اس تڑپ کے ساتھ کہ کاش ہماری نگاہوں میں, ہماری آنکھوں میں سما ہی جائیں, کاش ہمارے دلوں میں گھر کر جائیں, کاش ہمارے حافظے میں رچ بس جائیں اور ہم ان کے سوداگر بن جائیں. کیسی ہیں یہ جنت کی نعمتیں اور کیسی ہیں یہ شان جنت کی. حضرت سہل بن سعد سعدی کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک محفل میں حاضر تھے اور آپ نے جنت کے حالات بیان کیے اور پھر آپ نے بے انتہا تعریف فرمائی. جنت کے نظارے قرآن میں بھی ہیں اور حدیث میں بھی ہیں. آج تکمیل قرآن کے بعد اس نشست کو محض اس لیے رکھا گیا ہے کہ اللہ نے اس جنت تک پہنچنے کا رستہ سکھایا. آج اب ہم اپنی حتمی منزل کو دیکھیں گے تاکہ بس یہ دل میں سما جائے گی اور پھر قرآن پڑھنے اور حدیث سننے کے بعد اس کو ٹارگٹ بنا کے انشاءاللہ عمل کرتے رہیں گے. ربنا ثبت اقدامنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے انتہا تعریف فرمائی
اور آخر میں فرمایا ہے کہ جنت میں ایسی ایسی نعمتیں ہیں جنہیں نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ ہی ان کا تصور کسی آدمی کے دل میں پیدا ہوا۔ یہ ہے وہ جنت جس کی آپ نے تعریف فرمائی۔ ایک اور حدیث میں، بخاری کی حدیث ہے، حضرت سہل بن سعد سعدی کی روایت سے ہی حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جنت میں ایک چھڑی، کہیں آتا ہے چھڑی اور کہیں آتا ہے کوڑا، جنت میں ایک چھڑی یا ایک کوڑا رکھنے کی جگہ، کتنی جگہ لگتی ہے کوڑا رکھنے میں؟ جنت میں ایک چھڑی یا ایک کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا اور مافیا سے بہتر ہے۔ کس دنیا میں دل لگا کے بیٹھے ہو؟ یہ تو ساری دنیا، اگلی پچھلی آنے والی پیچھے گزری ہوئی ساری نسلوں کے پاس جو تھا ان سب سے بہتر جنت میں کوڑا رکھنے کی جگہ ہے۔ حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جنت میں ایک کمان رکھنے کی جگہ ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جن پر سورج طلوع اور غروب ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح حدیث میں الفاظ آتے ہیں کہ جنت کی نعمتوں میں سے کوئی ناخن کے برابر نعمت بھی اگر دنیا میں ظاہر ہو جائے تو زمین و آسمان روشن ہو جائے۔ ارے کن خوبصورت چیزوں کی روشنیوں کے پیچھے، کن دنیا کے حسن کے چمک کے پیچھے بھاگتے ہو؟ اس جنت کے تو ناخن برابر چیز بھی اگر ظاہر ہو جائے تو سورج کے غروب ہونے اور اس کے طلوع ہونے کے درمیان ساری جگہ جو ہے وہ روشن ہو جائے۔ کتنی حسین ہوگی وہ جنت۔ ترمذی میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے، ہم پہلے بھی سن چکے ہیں، کہ اللہ کے حکم سے قیامت کے دن موت کو ایک چتکبرے مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا اور اس کو ذبح کر دیا جائے گا۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر خوشی سے مرنا ممکن ہوتا تو جنتی خوشی سے مر جاتے ہیں۔ جس جنت میں پہنچیں گے، جنت کی نعمتیں جو پائیں گے، جو سمیٹیں گے، جو لطف اور کیف اور سرور انہیں مل رہا ہوگا، جب انہیں پتا چلے گا کہ اب ہمیں موت بھی نہیں آنی، تو خوشی سے اگر مرنا ممکن ہوتا نا تو وہ خوشی سے مر جاتے ہیں۔ کیسی مہک، کیسی خوشبو، کیسی وسعتیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے ایک ذمی کو ناحق قتل کیا وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا، حالانکہ جنت کی خوشبو 40 سال کی مسافت سے آ رہی ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا جنت کی کوئی چیز بھی دنیا کی چیزوں سے نہیں ملتی سوائے ناموں کے، صرف نام ملتے ہیں۔ وَأُوتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، ان کو ملتی جلتی چیزیں دی جائیں گی، بیر دیے جائیں گے، کھجور دی جائیں گے، کیلے دیے جائیں گے، زیتون دیے جائیں گے، انگور دیے جائیں گے۔ ہاں، نام صرف انگور ہوگا، نام صرف زیتون ہوگا، نام صرف انار ہوگا، لیکن صرف نام ہی ملتا ہوگا۔ کیفیت، حیت، ساتھ، رنگ، خوشبو، اس کی تازگی، اس کا فلیور، اس کا ٹیکسچر، اس کا رس، سب فرق ہوگا۔ کیسی ہوگی وہ جنت اور کیسی ہوگی اس کی شان؟ اس دنیا کی نعمتوں کے مقابلے میں وہاں کی نعمتیں، اور اس دنیا کی تکلیفوں کے مقابلے میں جہنم کی تکلیفیں۔ دورائے ہم حدیث پہلے بھی پڑھ چکے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم کی حدیث ہے کہ ایک شخص جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساری زندگی تکلیفوں اور آزمائشوں میں مبتلا رکھا، ساری زندگی دکھ، پریشانی، بیماری، آزمائشوں میں مبتلا رہا، اللہ کے حکم سے جب اس کو جنت کے ایک حوض میں ایک غوطہ دینے کے بعد نکال کر پوچھا جائے گا، بتا تو کس حال میں رہا ساری زندگی؟ ارے کام پریشان ہو جاتے ہیں دنیا کے غموں سے، بیزار ہو جاتے ہیں یہاں کی بیماری، دکھ، غم، پریشانی، مالی تنگی سے، ایسے ہم بے صبر ہو جاتے ہیں۔ یہ ساری زندگی جس شخص کو اتنی تکلیفیں آئی ہوں گی، جنت کا ایک حوض، اس میں ایک غوطہ، پھر پوچھنا بتا کیا تیری تکلیفوں کا حال کیا رہا، وہ کہے گا وہ جو یہاں روتا، تڑپتا، سسکتا، بلکتا، ہر وقت شکوے شکایتیں کرتا رہا، وہ کہے گا مجھے تو کسی تکلیف نے کبھی چھوا ہی نہیں۔ ارے دنیا کی تکلیفوں کا غم بھول جائیں، دنیا کے تکلیفوں اور دکھوں کا غم بھول جائیں۔ جنتیوں کو جب جنت میں ان کا ٹھکانہ دکھایا جائے گا، ان کا درجہ دیا جائے گا، اور اپنے سے اوپر لوگوں کو درجے میں دیکھیں گے، تو حدیث بتاتی ہے
کہ وہ جنتی جس نے دنیا میں صبر کر کے جنت میں حاصل کیا ہوگا داخلہ, وہ کیا کہے گا کہ جتنی تکلیفیں مجھے آئی تھیں مجھے اتنی تکلیف آتی کہ اگر میری کھال بھی ادھیڑ دی جاتی تو سودا اچھا تھا. دنیا میں دین کی خاطر تکلیفیں برداشت کرنا بڑا مشکل لگتا ہے, لیکن وہاں جب جنت ملے گی اور جنت میں اپنے سے اوپر درجے کے لوگ ہوں گے تو پھر جنتی کے دل میں آرزو آئے گی کہ جو دنیا میں دین کے رستے پہ چل کے تکلیفیں آئی تھیں کاش اس دین کی خاطر میری کھال ادھیڑ دی جاتی اور میرا گوشت کاٹ دیا جاتا اور آج میرے درجے بلند ہوتے. یہ ہے وہ جنت اور یہ ہے اس کے درجے اور یہ ہے اس جنت کی شان. رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, اللہ اس جنت میں گھر عطا فرما دے. جنت حقیقت ہے, برپا کر دی گئی. اللہ نے قرآن میں فرمایا نزل من رب العالمین, نزل اس مہمان نوازی کو کہتے ہیں جو مہمان کے آنے سے پہلے میزبان تیار کرتا ہے. دنیا کی زندگی میں جو عباد الرحمن, رحمان رب کے بندے بن کے رہتے ہیں, اس رحیم نے ان عباد الرحمن کے آنے سے پہلے مہمان نوازی وہ پروٹوکول تیار کر دیے. کیسے پتا چلتا ہے کہ جنت ہے؟ قرآن بھرا پڑا ہے, حدیث بھری پڑی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ رمضان کے مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں, تو یقیناً جنت ہے, برپا کر دی گئی ہے. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا ایک جنتی کو اس کی قبر ہی میں اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے اور ایک جہنمی کو اس کی قبر ہی میں اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کچھ لوگوں کی قبر روضۃ الجنہ, جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاتی ہے. تو جنت کے انعامات کا آغاز تو جنتی کے لیے موت ہی سے ہو جاتا ہے. اس کی قبر روضۃ الجنہ, جنت کے باغوں میں سے باغ بنتی ہے اور ایک سوراخ, ایک کھڑکی کے ذریعے اس کو دکھا دیا جاتا ہے. جا وہ دیکھ لے, تو جو دنیا میں عمل کرتا تھا وہ تیرا جنت کا ٹھکانہ ہے. اور پھر اسے سلا دیا جاتا ہے. جنت حق ہے, جنت یقینی ہے, جنت موجود ہے, جنت تیار کر دی گئی ہے. اللہ نے قرآن میں اس کو کتنے ناموں سے پکارا ہے. سورہ یونس کی آیت نمبر 25 میں اللہ فرماتے ہیں وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى دَارِ السَّلَامِ, اللہ تمہیں دار السلام کی طرف پکارتا ہے. دار السلام کہا گیا سلامتی کا گھر, سلامتی کا گھر. اللہ سبحانہ تعالی اس سلامتی کے گھر کے حرس میں اللہ کے بندوں کو ارد گرد سب کو اپنے ہاتھ, اپنی زبان, اپنے دل کے شر اور فتنوں سے سلامتی میں رکھنے کی توفیق عطا فرما. یہ سلامتی کا گھر جس کے لیے آپ نے ایک عمل بتایا تھا سلام کو پھیلاؤ, اللہ کثرت سے سلام کرنے کی توفیق عطا فرما اور اللہ سلام کی روح کو برقرار رکھنے کی توفیق عطا فرما. لوگوں کی عزتوں, لوگوں کی آبروؤں, لوگوں کے سکون, ان کی راحت, ان کی نیندوں کو اپنے سے سلامتی میں رکھنے والا خوش نصیب مسلمان بنا. قرآن میں ایک اور نام, سورہ نحل کی آیت نمبر 30 میں اللہ نے فرمایا وَلَنِّعْمَ دَارُ الْمُتَّقِينَ, متقیوں کا گھر. جنت کس کو ملے گی؟ ابھی آپ نے دیکھا سورہ رحمان میں اللہ نے فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان, جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا, تقویٰ کرنے والا, خوف کرنے والا, اللہ کی حساب کتاب, سوال جواب, پوچھ گچھ, اللہ کے سامنے کھڑے ہونے, اللہ کی ناراضگی کا, اللہ کے عذاب کا, اللہ کے حساب کتاب کا, جس کو ڈر ہے اس کے لیے جنت ہے. اور جنت کو دار المتقین کہا گیا ہے. اللہم آتی نفسی تقواہا, اللہم آتی نفسی تقواہا, اللہم انی اسالک الہدا والتقا والعفاف والغنا. تیسرا نام اللہ نے قرآن میں سورہ یونس کی آیت نمبر 39 میں اللہ نے فرمایا وَإِنَّ الْآخِرَةِ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ, دار
قرار کہا ہے, قرار پکڑنے کی جگہ, ٹھہرنے کی جگہ. آپ کو پتا کہ موت کو تو ذبح کر دیا گیا نا, خالدین فی, ہاں ہمیشہ تم وہیں قرار پکڑو گے. حدیث میں آتا ہے کہ فرشتے کہیں گے جاؤ اب تو ہمیشہ زندہ رہو گے, تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی. دار القرار, قرار پکڑنے کی جگہ, جمنے کی جگہ, ٹکنے کی جگہ, ہمیشہ رہنے کی جگہ. اللہ اس قرار پکڑنے کی جگہ کے لیے دنیا میں بھاگ دوڑ کرنے کی توفیق عطا فرما. بھاگنے دوڑنے صحیح کرنے, فستہ بکل خیرات کر کے لپک لپک کے نیکیاں کرنے, دوڑ دوڑ کے چھوٹی بڑی نیکیاں, ہجرت جہاد صحیح کوشش محنت کرنے کی توفیق عطا فرما. کہ اللہ سکون سے دار القرار میں قرار پکڑنے والے خوش نصیب بن جائیں. ایک اور نام, چوتھا نام اللہ نے قرآن میں سورہ دخان کی آیت نمبر 51-52 میں آتا ہے, فی جنات وعیون ان المتقین فی مقام امین. متقی کہاں پہ ہوں گے؟ امن کے مقام پر. ان المتقین فی مقام امین. پھر دیکھ لیجئے تقویٰ ملے گا, تقویٰ ہی آپ کو اہمیت والی ایک صفت ملے گی جو جنت کے حصول کا ذریعہ ہے. اور یہاں پہ جنت کو مقام امین کہا گیا ہے, امن کی جگہ, امن کی جگہ. اللہ سبحانہ تعالی, اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اس علم کا, امن کا علم بردار بنا دے. اللہ اللہ اپنے گھروں میں, اپنے معاشرے میں, اپنے ملک و ملت میں قرآن کے نفاذ کے لیے اپنا کردار, اعلی کلمۃ اللہ کے لیے اپنا کردار ادا کر کے اس زمین کو اور اپنے گھروں کو امن کا گہوارہ بنانے کی توفیق عطا فرما. رب اجعل ھذا بلدا آمنا. اللہ ہماری بستیوں کو, ہمارے گھروں کو, ہمارے معاشرے کو امن کا گہوارہ بنا دے, اور نفاذ اسلام سے ہمیں اپنا کردار ادا کرنے کی اور اس دار الامین, مقام امین کا حقدار بننے کی توفیق عطا فرما دے. سورہ یوسف کی آیت نمبر 109 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسے ولدار الاخرہ خیر للذین اتقوا فلا تعقلون, اسے دار الاخرہ کہا گیا ہے, بعد والا گھر, آخری گھر. پہلا گھر کون سا ہے؟ پہلا گھر دنیا کا گھر, اور دوسرا گھر دار الآخرہ. دار الدنیا, دار الآخرہ. دار الدنیا کی حقیقت کیا ہے؟ یہ عارضی ہے, یہ اس آخرت کے گھر کے مقابلے میں بہت عارضی ہے, بہت تھوڑی قیام ہے. قیام چھوٹا بھی ہے, عارضی بھی ہے. یہاں کا قیام اس آخرت کے گھر کے مقابلے میں کیسا لگے گا؟ گویا اس دنیا کے گھر میں گھڑی بھر ٹھہرے ہیں, دن کا ایک پہر ٹھہرے ہیں. دار الدنیا, اس کا قیام تھوڑا ہے, اس کا قیام عارضی ہے, اور دار الآخرہ کا قیام ابدی ہے, طویل ہے. اور دار الدنیا چاہے کتنا بھی خوبصورت ہو, اس دار الآخرہ کے مقابلے میں بڑا حقیر, بڑا ردی, بڑا ناقص ہے. اللہ اس دار الآخرہ کے لیے اس دار الدنیا کو قربان کرنے کی توفیق عطا فرما. اس دنیا کے گھر کی محبت نکال کے آخرت کے گھر کی محبت ڈال. اللہ دنیا کے گھر میں بھی اس آخرت کے گھر کی حرص میں قرآن اور حدیث کی, قرآن اور حدیث کا رنگ غالب کرنے کی توفیق عطا فرما. پھر سورہ واقعہ کی آیت نمبر 10-12 میں اللہ نے اس کو جنات النعیم کہا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَائِقَ الْمُقَرِّبُونَ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ. نعمت والی باغوں میں ہوں گے. جنت کو یہاں پہ جنت النعیم کہا گیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں جو تُو نے نعمتیں دی ہیں, ان نعمتوں کو حلال طریقے سے حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما. تو دنیا میں تُو نے نعمتیں دی ہیں, ان کو رب پسند طریقے سے استعمال کرنے, ریا, اسراف, دکھاوے, نمود و نمائش سے بچنے کے لیے, بچنے کے طریقے سے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. اور اللہ جو تُو نے نعمتیں دی ہیں ان کو جنات النعیم حاصل کرنے کی قیمت حاصل کرنے کے لیے خرچ کرنے کی توفیق عطا فرما. پھر ایک اور نام, جنت عدن, ہمیشگی کے باغات. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 31 میں فرمایا اولئک لہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار. یہ لوگ کہاں پہ ہوں گے؟ ہمیشگی کے باغ میں. اللہ ان ہمیشگی کے باغوں کے لیے دنیا کے عارضی گھروں اور دنیا کے عارضی باغ, کون سے دنیا کے گھر جن کے بارے میں ہم بہت دفعہ یہ سوچتے ہیں نا اور یاد کرتے ہیں, وہ دنیا کا گھر
جس کو ملک الموت کے آتے ہی انسان نے اتنی جلدی اور اتنی خالی ہاتھ چھوڑ کے جانا ہے کہ کوئی شخص اپنے مالک مکان کے گھر کو اتنی جلدی اور اتنا خالی ہاتھ چھوڑ کے نہیں جاتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس جنت و عدن کی تیاری کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیشہ ایمان کے ساتھ ہمیشہ اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما ان ہمیشگی کے گھروں کو پانے کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان ناموں سے پکارا, یہ شان دکھائی, یہ نظارے دکھائے. کتنی وسیع ہے جنت, کیا عرض ہے, کیا چوڑائی ہے, کیا لمبائی ہے, کیا گہرائی ہے, کتنی وسعت ہے, کیا اتنی وسیع ہے کہ اگلے پچھلے سارے اس میں جگہ سما جائیں گے, کیا جگہ تم تو نہیں پڑ جائے گی, کیا جگہ تھوڑی تو نہیں پڑ جائے گی, کیا وہاں پہ بھی لوٹ کھسوٹ تو نہیں شروع ہوگی, دنیا چھوٹی تو نہیں ہو جائے گی. سوچے تو صحیح, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک تمام روئے زمین پر بسنے والے لوگوں کو حساب کے بعد جنت میں داخل کیا جانا ہے. یاد رکھیں, نہ جہنم چھوٹی پڑے گی نہ جنت چھوٹی پڑے گی. کتنی وسیع ہے جنت. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 133 میں اللہ نے فرمایا, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّاتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. دوڑو دوڑو لپکو اللہ کی بخشش کی طرف. اور کس جنت کی طرف؟ جس کی چوڑائی کتنی ہے؟ زمین و آسمان سے زیادہ ہے. اور یہ تیاری تقویٰ کرنے والوں کے لیے کی گئی ہے. تقویٰ اور بخشش جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے. اللہم آتی نفسی تقویٰہا, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. کتنی وسیع ہے اللہ, تو بھی واسع ہے اللہ, تیری کائنات بھی وسیع ہے اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی وسیع القلب وسیع النظر تھے اللہ, تیری جنت بھی وسیع اللہ, ہمیں بھی وسعت قلب عطا فرماتے اللہ. اس وسیع جنت کے حریص بنتے ہیں اللہ, ہمیں بھی نگاہوں کی وسعت عطا فرما اللہ, دلوں کی کشادگی اور وسعتیں عطا فرما اللہ, دلوں کی تنگیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما اللہ, ہمیں نگاہوں کی دلوں کی وسعتوں کے ساتھ ہاتھوں کی کشادگی اور وسعتیں عطا فرما اللہ, کھلے ہاتھوں سے وسیع دل سے وسعت نظر سے اللہ اس وسیع جنت کے لیے خرچ کرنے والے خوش نصیب بن جائیں اللہ, دل کی کشادگی کے ساتھ خرچ کرنے والے خوش نصیب بن جائیں. کتنی بڑی ہوگی جنت. سورہ دہر کی آیت نمبر 20 میں اللہ فرماتے ہیں, وَإِذَا رَأَيْتَ, جب تم دیکھو گے, ثُمَّ رَأَيْتَ, پھر تم دیکھو گے, نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا, نعمتیں دیکھو گے اور بہت بڑی حکومت دیکھو گے. اللہ, تیری کبریائی, تیری جنت کی کبریائی ہماری آنکھوں میں سما ہی جائے اللہ, تیری بڑائی, تیری بزرگی, تیری شان کا کثرت سے اعتراف اور ذکر کرنے والے بن جائیں اللہ. تکبیر کثرت سے پکارنے والے, ذکر کثرت سے پکارنے والے بن کر اللہ اس کبیر نعمتوں اور باغوں کے حقدار بن جائیں. کتنا فاصلہ ہے جنت, کتنی وسیع ہے, ہمیں حدیث میں پتا چلتا ہے جنت کے 100 درجے ہیں, اور ایک اور دوسرے درجے کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, کتنی وسیع ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث آتی ہے کہ جنت میں ایک درخت کا سایہ اتنا لمبا ہے کہ ایک گھڑ سوار یعنی گھوڑے پر سوار 100 برس تک بھی اگر مسلسل سفر کرتا رہے گا تو اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا. وسیع جنت کہ جس کا ایک درخت کا سایہ اتنا وسیع ہے کہ ایک گھڑ سوار 100 میل بھی سفر کر 100 سال بھی سفر کرتا رہے گا تو اس کا سایہ ختم نہیں ہوگا. اللہ نے قرآن میں ذل ممدودہ لمبے دراز کیے ہوئے سایوں کا تذکرہ کیا. سورہ واقعہ کی آیت نمبر 30 میں اللہ فرماتے ہیں کہ سائے کیسے ہیں, کھینچے ہوئے دراز کیے ہوئے لمبے طویل سائے. ایسے لمبے سائے کن کو ملیں گے؟ یہ سائے آپ حدیث میں بتا چکے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے دن اور جنت میں صدقہ سایہ بن جائے گا,
جس نے جتنا زیادہ صدقہ دیا ہوگا اتنا اس کا سایہ لمبا ہوگا اور جس کے سائے میں جتنا زیادہ اخلاص قربانی اور ایثار ہوگا اتنا سایہ زیادہ گھنا ہوگا. کتنی بڑی ہے یہ جنت. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں سے جو سب سے آخری نکلنے والا شخص ہوگا میں اس کو پہچانتا ہوں. جہنم میں سے جو آخری نکلنے والا شخص ہے میں اس کو پہچانتا ہوں, وہ کولوں کے بل گھسٹتا ہوا نکلے گا. اور جب سب لوگ اپنی جگہ جنت میں جما چکے ہوں گے اس سے پوچھا جائے گا تمہیں وہ وقت یاد ہے جب تم جہنم میں تھے؟ وہ کہے گا ہاں یاد ہے. پھر اسے کہا جائے گا آپ خواہش کرو وہ جنت جس میں تنگی تھی کوٹڑیوں میں ٹھونس ٹھونس کے پھینکا گیا تھا. آپ نے اسے حدیث پڑھی تھی نا کہ جہنمیوں کو کوٹڑیوں میں جہنم کی کوٹڑیوں میں آگ والی تنگ تاریک اندھیری کوٹڑیوں میں کیسے ٹھونسا جائے گا. آپ نے فرمایا تھا بالکل ویسے جیسے تم کیل کو دیوار کے اندر گاڑتے ہو, اس گڑے ہوئے کیل کی کیفیت سے جب اس کو نکالا جائے گا اسے پوچھا جائے گا جہنم یاد ہے؟ اچھا اب مانگو کیا مانگتے ہو؟ اب مانگو جنت میں کیا مانگتے ہو؟ وہ خواہش کرے گا اس نے جتنی خواہش کی ہوگی اور جو جو مانگتا جائے گا وہ مانگے گا اللہ اس کو دے گا, وہ پھر اور مانگے گا اللہ اور دے گا, پھر اللہ کہے گا اور مانگو, پھر وہ اور مانگے گا, یاد کر کر کے مانگے گا, اللہ بار بار اسے کہے گا اور مانگو اور مانگو اور مانگو, وہ مانگتا چلا جائے گا. پھر جب اس کو کچھ یاد نہیں آئے گا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے چیزیں یاد کروائیں گے, خود اسے کہیں گے اب فلاں چیز مانگ, اب فلاں چیز مانگ, فلاں وسعت مانگ, اور پھر وہ مانگے گا اور اس کو نوازا جائے گا. اور پھر جب سب کچھ اس کو دے دیا جائے گا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے فرمائیں گے یہ اب تیری خواہش کے مطابق تجھے جنت میں ملیا اور اب 10 دنیاؤں کے برابر مزید تمہارے لیے جگہ ہے. یہ ہے جنت کی وسعت. یہ اس کو مل رہی ہے جو جنت میں آخری داخل ہونے والا شخص ہے, اس کو اس کی خواہشیں اللہ کے سجھانے کے باوجود سب کچھ مل جائے گا. تو پھر سب کچھ دینے کے بعد اللہ فرمائیں گے اب جو دنیا تھی نا جس میں تم دل لگا کے بیٹھے تھے, جس میں تم الجھے بیٹھے تھے, جس میں تم باولے ہو گئے تھے, جس کے پیچھے ہی تم بھاگتے رہے تھے, اس پوری دنیا سے بھی 10 گنا زیادہ, ساری تمہاری دنیا سے 10 گنا زیادہ تمہیں مزید اور مل رہے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ پھر وہ شخص عرض کرے گا یا اللہ تو بادشاہ ہو کے میرے ساتھ مذاق کرتا ہے, تو بادشاہ ہو کے میرے ساتھ مذاق کرتا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ہنسے کہ ان کی داڑھیں نظر آنے لگی. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے میں تجھ سے مذاق نہیں کر رہا ہوں بلکہ جو کام کرنا چاہتا ہوں اس پر پوری طرح قادر ہوں. یہ ہے جنت کی وسعت. یہ ہے جنت کی وسعت جو کس کو مل رہی ہے؟ جہنم میں سے نکلنے والے آخری اور جنت میں داخل ہونے والے آخری کو ملے گی, جو پہلے داخل ہونے والا ہے, جو اول داخل ہونے والے ہیں ان کی وسعتوں کا کیا کہنا. اللہ دلوں کی کشادگی عطا فرما دے. حدیث میں آتا ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے مسلم کی کہ جنت میں جتنی جگہ اللہ چاہے گا خالی رہ جائے گی اور پھر اللہ اس کے لیے دوسری مخلوق پیدا فرما دے گا جس سے وہ چاہے گا. چھوٹی نہیں پڑے گی, یہ گمان ذہن سے نکال دیجئے. اچھا جنت میں کہاں سے داخل ہوں گے؟ حساب کتاب ہوگا, پل صراط پہ سے گزریں گے لوگ, جنت میں سے داخل ہوں گے. جنت کے دروازے ہیں نا جہاں سے جنت میں داخل ہونا, اتنی وسیع جنت ہے, دروازے ہیں اس کے ارد گرد, باؤنڈری ہے جنت کے ارد گرد, نو ٹریس پاسنگ, باہر سے کوئی اندر نہیں جا سکتا, اندر سے کوئی باہر آنے کی تو خواہش کرے گا ہی نہیں, لیکن دروازے ہیں. کتنے دروازے ہیں؟ جہنم کے آپ نے 7 دروازوں کا تذکرہ دیکھا تھا. اللہ کی رحمت اللہ کے غضب پر غالب ہے, رحمتی غالب علی غضبی, جنت کے 8 دروازے ہیں. جب اہل جنت آئیں گے تو اہل جنت کی آمد پر جنت کے فرشتے جنت کے دروازے کھولیں گے. سورہ زمر کی آیت نمبر 73 میں اللہ نظارہ فرماتے ہیں وَسِيقُ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى جَنَّتِ زُمْرَةٍ تَقْوَى تَقْوَى تَقْوَى. دل میں تقوی کا چوکیدار نہیں ہوگا جنت میں داخلہ ممکن نہیں ہے. اپنے دلوں کا محاسبہ کر لیجئے,
اپنے دلوں کی اصلاح کر لیجئے، دل کے اندر تقویٰ کا چوکی دار بٹھا دیں، تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے، تمہارا رب تمہیں سن رہا ہے، تمہارا رب تمہارے عمل کو جانتا ہے، یہ ہے تقویٰ جو جنت میں پہنچائے گا۔ اللہ کی حکم سے جنتیوں کو جنت کی طرف لے جائے جائے گا، حتی اذا جاؤہا، یہاں تک کہ وہ اس کے قریب آ جائیں گے، پھر کیا ہوگا، فتحت، کھول دیے جائیں گے، ابوابہا، وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، جنتیوں کو لے کے آیا جائے گا پروٹوکال کے ساتھ، ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ دے کے جنت کے دروازے کے پاس، جنت کے دروازے کو اس کا جو داروغہ ہوگا وہ کھولے گا اور کیا کہے گا، سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، سلامتی اوپر تم پر، اور پھر کیا کہے گا، بہت ہی پیارا سا یہ جملہ ہے، تو اب تم اچھے رہ گئے ہو، تم اچھا سودا کر آئے ہو، تو اب تم اچھے رہ گئے ہو، اچھا سودا کر رہے ہو، اپنا جان تن من دھن جو جنت کے لیے دیا ابھی تم نے دیکھا نہیں ہے، ہم دیکھ چکے ہیں، اچھے رہ گئے ہو تم، اور پھر کچھ نہیں تو وہ جو جہنم سے بچے ہو بہت اچھے رہ گئے ہو، تو اب تم فادخلوها خالدین، جو اس میں داخل ہو جو ہمیشہ رہنے والے۔ سب سے پہلے جنت کا دروازہ کون کھولے گا، کون داخل ہوگا؟ حدیث میں الفاظ آتے ہیں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، مسلم کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے جنت کے دروازے پر میں آؤں گا اور میں جنت کے داروغہ سے دروازہ کھلواؤں گا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کھٹکھٹائیں گے، آپ فرماتے ہیں کہ خازن پوچھے گا کون ہے، میں کہوں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور خازن کہے گا مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا تھا کہ میں آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں۔ آپ سب سے پہلے حشر کے میدان میں، سب سے پہلے حوض کوثر پر، سب سے پہلے پل صراط کو عبور کریں گے، آپ سب سے پہلے جنت کے دروازے پر پہنچ کے آپ سب سے پہلے کھٹکھٹائیں گے، اور خازن پوچھے گا کون، اور پھر کہے گا مجھے حکم یہ دیا گیا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کے لیے نہیں کھلے گا۔ اور اللہ کا کرم، اللہ کا فضل کہ اللہ نے ہمیں اس نبی کا امتی بنا دیا، اللہ اس نبی کے اتباع کی توفیق عطا فرما، سنتوں پر عمل ہونے کا ذوق اور شوق عطا فرما، اللہ اس نبی کے ساتھ ان 7,00,000 یا 70,000 خوش نصیبوں کی صف میں شامل فرما دے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بلا حساب جنت میں داخل کر دیے جائیں گے۔ جنت کے دروازوں کے حوالے سے حدیث میں آتا ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلم میں فرمایا جنت کے روز سب سے زیادہ امتی میرے ہوں گے، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے، اور میں سب سے پہلے جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا۔ بخاری میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتا ہے کہ آپ نے فرمایا جنت کے 8 دروازے ہیں جن میں سے ایک کا نام ریان ہے، باب ریان کس کے لیے ہے، روزے داروں کے لیے، اللہ خشوع سے، خضوع سے، اہتمام سے، روزے کے تمام حرام چیزوں سے رکتے ہوئے، اپنا تزکیہ کرتے ہوئے، اپنا ضبط نفس کے ساتھ، صرف بھوکے پیاسے رہ کر نہیں، اللہ کی رضا اور تقویٰ کی کیفیت میں روزے رکھ کے یہ دروازے اس کی دہلیز سے گزرنے والے خوش نصیب بنا دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے نسائی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ اور دروازوں کا تذکرہ، باب الصدقہ، باب الصلاۃ، باب الجہاد، جس شخص نے اللہ کی راہ میں ایک جوڑا خرچ کیا، یعنی 2 گھوڑے 2 تلواریں، پیئر آف سم تھنگ، جس نے اللہ کی راہ میں جوڑا خرچ کیا، اسے جنت میں یوں کہہ کر بلایا جائے گا، اے اللہ کے بندے، یہ بہتر صلہ ہے، یہ بہتر صلہ ہے، اور پھر اسے باب الصدقہ سے پکارا جائے گا۔ پھر حدیث میں آتا ہے کہ کچھ لوگوں کو جو اہل جہاد ہوں گے ان کو باب الجہاد سے پکارا جائے گا، اور جو روزے دار ہوں گے ان کو باب الریان سے پکارا جائے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق وہیں تشریف فرماتے اور راوی کہتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے شخص کو تو کوئی خسارہ بھی نہیں ہوگا جس کو 8 دروازوں سے بلایا جائے گا، یعنی اس کا کیا خسارہ، وہ تو خسران مبین سے بچ گیا نا جس کو 8 دروازوں سے پکارا جا رہا ہوگا۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہ ان خوش نصیبوں میں سے بناتے ہیں۔ کیسے خوش نصیب ہوں گے کہ جن کے نام 8 دروازوں سے پکارے جا رہے ہوں گے، ادھر باب الریان سے کوئی پکار ہے، ادھر باب الصلاۃ سے کوئی پکار ہے،
ادھر باب الجہاد سے کوئی پکار ہے, اللہ ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو بکر مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہوگے. اللہ نے انعمت علیہم کے رستوں پر چلنے, ان کے طریقے سیکھنے اور ان پر عامل ہونے کی توفیق عطا فرما. جنت کی چوڑائی, ایک دروازے کی دہلیز کی چوڑائی کتنی ہے آپ کو بتائیں؟ اچھا ایک اور دروازہ ہے, ایک اور دروازہ ہے باب الیمین, اس میں سے کون داخل ہوگا؟ بلا حساب داخل ہونے والے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک حدیث میں آتا ہے کہ باب الیمین بلا حساب داخل ہونے والے لوگ, ایک جگہ 70,000 آتا ہے اور ایک حدیث میں 7,00,000 آتا ہے. اللہ 70,000 ہیں یا 7,00,000 ہیں, اللہ ہمیں ان میں سے کر دینا, اللہ ہمیں ان میں سے بنا دینا. اب آپ دیکھیں کہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ یہ جو 70,000 لوگ یا 7,00,000 ہوں گے, یہ جنت کے دروازے میں ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے ایک وقت ہی داخل ہوں گے, اکٹھے داخل ہوں گے. کتنا بڑا ہوگا یہ دروازہ اور کتنی کشادہ ہوگی اس کی دہلیز, کتنی ہوگی؟ مسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے سفارش کریں گے تو اس کے بعد اللہ فرمائے گا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے ان لوگوں کو باب الیمین سے جنت میں داخل کر دو جن پر کوئی حساب نہیں, جن پر کوئی حساب نہیں, کوئی سوال ہی نہیں, کوئی جواب بھی نہیں, کوئی پوچھ گچھ ہی نہیں. لے جاؤ اپنے کچھ لوگوں کو, ان سے میں کچھ پوچھوں گا ہی نہیں, وہ تیرے امت ہی تھے, تیری مانتے تھے, تجھے مانتے تھے, بس لے جاؤ ان کو اپنے ساتھ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, جنت کی چوکھٹ کے درمیان اتنا فاصلہ ہے جتنا مکہ اور حجر, بحرین کا ایک شہر ہے اس کے درمیان, یا جتنا مکہ اور بصرہ کے درمیان. اگر ہم دیکھیں تو یہ فاصلہ تقریباً کچھ روایات میں آتا ہے 1200 کلومیٹر کے برابر ہوگا. اتنا کھلا ہوگا وہ دروازہ جس میں سے وہ 70,000 افراد یا 7,00,000 افراد جو ہے نا, وہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے. اللہ جیسے ایک دوسرے سے یہاں محبت کرتے ہیں, اللہ وہاں پہ بھی ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے, اس دروازے سے داخل ہو جائیں. مسلم میں حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میری امت کے 70,000 افراد یا 7,00,000 افراد, ابو حازم کہتے ہیں مجھے یاد نہیں کہ افراد کتنے تھے, وہ جنت میں اس حال میں داخل ہوں گے کہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے ہوں گے, اور ان میں سے کوئی بھی اس وقت تک داخل نہیں ہوگا جب تک آخری آدمی داخل, یعنی بیک وقت داخل ہوں گے, اور ان جنتیوں کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک کر رہے ہوں گے. اچھا پھر آپ کو پتہ ہے, دروازے دہرا لیجئے, باب الریان, باب الصلات, باب الصدقہ, باب الجہاد, باب الیمین, اور پھر کچھ کچھ نصیب ایسے ہوں گے جنہوں نے زندگی میں ایسے عمل کیے ہوں گے جس کی وجہ سے وہ آٹھوں دروازوں میں سے پکارے جائیں گے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان میں سے ایک ہیں, لیکن کچھ عمل ایسے ہیں جو آٹھوں دروازوں سے داخلے کا ذریعہ بنیں گے. حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ ان کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تم میں سے جو شخص اچھی طرح سے وضو کرے گا, اچھی طرح سے وضو یعنی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, فرائض اور سنتوں دونوں کو پورا کر کے وضو کرے گا, تم میں سے جو اچھی طرح سے وضو کرے گا اور پھر کہے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ, اور پھر ہمیں حدیث میں پتہ چلتا ہے وہ دعا اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, یہ دعا پڑھے گا, اس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے جائیں گے. اور پھر ایک خواتین اسلام کے لیے اسپیشل بمپر آفر, دل کرتا ہے نا جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے داخل ہو جائے, ہدف دے دیا اللہ نے, ٹارگٹ دے دیا. اے مومنات, اے قرآن کی طالبات, تم تو بدلیاں بننے چلی ہو, ہاں ہوائیں بننے چلی ہو, جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے پکارے جانے کی حریص ہو, چار کام کر لینا, چار نکاتی ایجنڈا, چار ہدف, چار ٹارگٹس کیا ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھے گی, رمضان کے روزے رکھے گی, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرے گی,
اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی. کون سی صفت ہے؟ قانتاتن, قانتاتن, اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے شوہر کی اطاعت گزار ہوگی, اس کی مرضی کے بغیر گھر سے نہیں نکلے گی, اس کے حکم کو ماننے گی, اس کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں کرے گی. وہ کہے گا ان دو سرخ پہاڑوں کے درمیان دوڑ تو بھی دوڑے گی. وہ دن کو رات تو رات کہے گی, وہ رات کو دن تو دن مانے گی. ہاں اللہ کی نافرمانی میں کسی کی اطاعت نہیں. یہ امت کی بہترین عورتیں ہیں نا, اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی تو ان سے کہہ دیا جائے گا جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے جس سے چاہتی ہو داخل ہو جاؤ. اسی طرح حدیث میں آتا ہے صبر کا درجہ کتنا ہے. بار بار ہم دیکھ رہے ہیں نا تقوی, تقوی, نماز, روزہ, جہاد. اچھا پھر صبر بھی اللہ کو بہت پسند ہے. ان اللہ یحب الصابرین, جو اللہ کا محبوب ہے اس محبوب کو اللہ جنت کا انعام دیتا ہے نا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس میں تین نابالغ بچے, تین نابالغ بچے, چاہے وہ ابارشنز ہیں, چاہے وہ پری ٹرم ڈلیوری ہے, چاہے وہ مردہ پیدا ہونے والا بچہ ہے یا پیدا ہونے کے بعد فوت ہو جاتا ہے یا بلوغ سے پہلے کسی عمر میں بچہ فوت ہو جاتا ہے, ماں کے لیے بہت شدید غم کی کیفیت. جس کے تین نابالغ بچے فوت ہو گئے اور اس نے صبر کیا, کس کے لیے؟ اللہ کے فیصلے پر راضی برضا ہے نا, اللہ کے فیصلے پر راضی برضا ہے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا لیبل لگ گیا اس پر. ہاں جس کے تین نابالغ بچے فوت ہو گئے اور اس نے صبر کیا تو وہ بچے اسے جنت کے آٹھوں دروازوں پر ملیں گے, جس دروازے سے چاہے گا داخل ہو جائے گا. اسی طرح ہمیں پتا ہے کہ سوموار کے دن, منڈیز اینڈ تھرسڈے, سوموار اور جمعرات کو جنت کے دروازے کھولے جاتے ہیں. مسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, آپ نے فرمایا کہ جنت کے دروازے سوموار, پیر اور جمعرات کو کھولے جاتے ہیں اور ہر اس شخص کو بخش دیا جاتا ہے جس نے شرک نہ کیا ہو, سوائے اس آدمی کے جو کسی دوسرے بھائی کے ساتھ کینہ رکھتا ہے. سب کو بخش دیا جاتا ہے سوائے اس کے جس نے, یعنی جس نے شرک نہیں کیا ان کے علاوہ سب کو بخش دیا جاتا ہے. ہاں ایک اور کام کرنے والے کو بھی نہیں بخشا جاتا جو اپنے بھائی کے خلاف کینہ, خفگی, ناراضگی اور بغض رکھتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں ان دونوں آدمیوں کا انتظار کرو یہاں تک کہ وہ آپس میں مل جائیں. کوئی روٹھا ہے, کوئی رشتہ کٹا ہے, کہیں بغض, کینہ, نفرت, قدورت ہے, سوموار اور جمعرات کو جب سب بخشے جاتے ہیں اعمال الیین میں نہیں داخل ہوتے جو رحم کے رشتوں کو کاٹتے اور خفگیوں کو جاری رکھتے ہیں. اور یہ تو آپ کو بتائیے کہ جنت کے مہینے, رمضان کے مہینے میں جنت کے آٹھوں دروازے کھلے رہتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نمازوں کو قائم کرنے, روزوں کو صحیح طریقے سے تقوی اور تزکیہ کے ساتھ اپنانے, اللہ صدقہ خیرات کرنے, اللہ شرمگاہوں کی حفاظت کرنے, شوہروں کی اطاعت کرنے, اللہ صلہ رحمی کرنے, اللہ لڑائیوں کو خاتمہ کرنے, ترق نزا کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہر حال میں راضی برضا رہنے, صابر شاکر بندہ بن کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. جنت کے دروازے بھی ہو گئے, وسعت بھی ہو گئی, درجے کتنے ہیں؟ 100. جنت کے 100 درجے ہیں. سورہ زمر کی آیت نمبر 20 میں اللہ نے ان درجوں کا تذکرہ کیا ہے. لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقهم غرف, کہ جو لوگ اللہ کا تقویٰ کرتے ہیں, یہ بات تو بلے سے باندھ لیجئے, تقویٰ جنت میں حصول کا ذریعہ ہے. وہ لوگ جو اللہ کا تقویٰ کرتے ہیں ان کے لیے بلند بالا درجے, درجہ پر درجہ بنے ہوئے محلات ہیں. تو گویا جنت میں درجے ہیں. حدیث بھی وضاحت کرتی ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسند احمد میں حدیث ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم مجھ پر درود بھیجو تو میرے لیے اللہ سے وسیلہ کی دعا کرو. پوچھا گیا کہ یہ وسیلہ کیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت کا اعلیٰ ترین درجہ ہے. گویا درجے ایگزسٹ کرتے ہیں. اینڈ دیئر از ون درجہ وچ از دا بیسٹ وسیلہ, مقام محمود. اور اس کو حاصل کرنے اور اس کو پانے کی دعا کرنے کے لیے آپ نے امت کو تاکید فرمائی ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ جنت کا اعلیٰ ترین درجہ ہے جو صرف ایک شخص کو حاصل ہوگا, اور میں امید کرتا ہوں کہ میں وہی ہوں گا.
کتنا فرق ہے دو درجوں کے درمیان جتنا زمین اور آسمان کے درمیان. سب سے اوپر والا درجہ تو ہم نے دیکھ لیا وہ وسیلہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا جائے گا جس کی ہم دعا بھی کرتے ہیں اذان کے بعد. اور پھر اس کے بعد جنت کا سب سے بلند درجہ جنت الفردوس. جنت الفردوس کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا عرش ہوگا. جنت الفردوس میں رہنے والوں کو گویا اللہ کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوگا. اللہم اجعلنا منہم. جنت الفردوس, ترمذی میں حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے, آپ نے فرمایا کہ جنت میں 100 درجے ہیں, ہر درجے میں زمین اور آسمان کے برابر فاصلہ ہے, اور سب سے اوپر والے درجے کا نام فردوس ہے. اس میں سے 4 نہریں جاری ہوتی ہیں اور اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے. کیسے پورے کے پورے نظارے اللہ بتاتا ہے نا, 100 درجے ہوں گے, ٹاپ موسٹ درجہ فردوس ہے, اس کے اوپر اللہ کا عرش ہے اور اس میں سے 4 نہریں فلو ڈاؤن کر رہی ہیں. یہ 4 نہریں کون سی ہیں؟ سیحان, جیحان, فرات اور نیل. فرات اور نیل تو دو دنیا کی زمین کے بھی دریاؤں کے نام ہے نا, سیحان, جیحان, فرات اور نیل. اور فردوس کے اوپر اللہ کا عرش ہے. اور پھر آپ نے یہ سارا نظارہ دکھانے کے بعد آپ نے فرمایا جب جنت مانگو تو اللہ سے جنت الفردوس مانگا کرو, جب جنت مانگو تو اللہ سے جنت الفردوس مانگا کرو. مانگے اللہم انی اسألک الجنۃ الفردوس. اپنے ٹارگیٹس, اپنا ایمبیشن ہمیشہ بلند رکھنا چاہیے, نگہ بلند. مومن کی صفت کیا ہے؟ وہ اپنی نگاہ کو بلند رکھتا ہے. ہائی ٹارگیٹ, یاد رکھیے گا, ہائی اچیور دنیا میں بھی وہی ہوتا ہے جس کے ایمز, جس کے ایمبیشنز, جس کے ٹارگیٹ, جس کے گول اونچے ہوتے ہیں. جو کسی اونچی چیز کو ٹارگیٹ ہی نہیں کرتا وہ اچیو کیا کرے گا؟ اونچی چیز اور بلند چیز اور اونچے درجے کو ٹارگیٹ کرنے والا, اس کی ایمبیشن کرنے والا ہی اس کو اچیو کرتا ہے. جو اس نے ٹارگیٹ ہی نہیں بنایا وہ کیا اچیو کرے گا؟ این ممکن ہے کہ ٹارگیٹ اور ایمبیشن رکھنے والا بھی اچیو نہ کرے, لیکن کم از کم ٹارگیٹ تو اونچا رکھیں. بس اوقات شیطان کیا کہتا ہے جب ہم جنت الفردوس کی دعا مانگنے لگتے ہیں؟ تو شیطان دل میں کیا خیال ڈالتا ہے؟ لو, اس چہرے کے ساتھ, ان عمل کے ساتھ, ان نمازوں کے ساتھ, ان عبادات کے ساتھ, اس دل کے ساتھ, اس کتاب کے ساتھ تم وہاں جاؤ گے, اپنے اعمال نامے کے ساتھ تم فردوس کی دعائیں مانگتے ہو, اپنا حال تو دیکھو. لیکن نہیں, مانگا کریں. ارے مانگیں گے تو رب دیتا ہے, ضرور مانگا کریں. صرف جنت نہیں, جنت الفردوس مانگا کریں. اور یاد رکھیے گا, دعا کا ایک لازم طریقہ یہ ہے کہ دعا انسان کی سائیکی پہ اثر کرتی ہے. دعا انسان کی سائیکی پہ اثر کرتی ہے, اور جب وہ بار بار ایک دعا کرتا ہے نا تو وہ چیز اس کی ٹارگٹ بن جاتی ہے, پھر وہ اس کے لیے محنت بھی کرتا ہے. دعا اللہ بھی سنتا ہے, دعا اللہ بھی قبول کرتا ہے, لیکن دعا کا ایک لائے عمل اور ایک طریقہ انسان کے اپنے حواس کے اوپر بھی اثر ہے. ایک بچہ بار بار دعا کرتا ہے اللہ میں فرسٹ آ جاؤں, اللہ میں فرسٹ آ جاؤں, اللہ میں فرسٹ آ جاؤں, اللہ میرے ہائیسٹ نمبر آئے. وہ جو بار بار کہنا ہے نا, وہ اس کے دل میں ہائیسٹ نمبر آنے کی خواہش بار بار جگاتا رہتا ہے. یہ انسان کو بھی فائدہ ہوتا ہے دعا کا. تو جنت کون سی مانگنی ہے؟ جنت الفردوس, تاکہ نگاہ سب سے اوپر والے درجے پر ہو. اللہم انی اسألک الجنت الفردوس. اور جب شیطان کہتا تو جھٹک دیا کریں, ہاں اپنی اصلاح پر جم جایا کریں. اچھا یہ جو ایک دوسرے کے لوگ ہیں, کیا ایک دوسرے کو دیکھیں گے؟ اتنا دور دور فرق ہوگا؟ یہاں بیٹھ کے میں ماڈل ٹاؤن کے لوگوں کو دیکھ سکتی ہوں؟ نہیں نا. لیکن جنت میں معاملہ بالکل فرق ہوگا. وہ جو امریکہ بیٹھا ہے, بس اوقات لوگ کہتے ہیں کہ امریکہ میں چلا گیا کسی کا بیٹا اور بہت کما رہا ہے, اور اس نے پہاڑی پہ گھر بنا لیا, اس کے گھر کے نیز قریب ایک لیک ہے. تو کوئی خاتون اپنے بیٹے کے گھر کی ردادیں سنا رہی تھی تو دوسری نے ذرا حسد کر کے کہا جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا, ہمیں کیا, وہاں جا کے جو مرضی کرتا رہے. مجھے اس کی شکل میں وہ حسد بھی نظر آ رہا تھا. حسد بھی بہت بری چیز ہے, لیکن آپ دیکھیں کہ واقعتاً یہاں پہ ہمیں دور کی چیزیں نظر نہیں آتی ہیں نا, ہے نا. کہاں مزہ آتا ہے؟ مزہ تو وہی آتا ہے نا جب سب کو ساری چیزیں نظر آ رہی ہوں. جنت میں سب کو, ساروں کے گھر, ٹھکانے, سب کچھ نظر آ رہا ہوگا, درجے بھی نظر آ رہے ہوں گے. مسند احمد میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے,
آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے لیے ایک دوسرے کی محبت کرنے والوں کے لیے گھر جنت میں تمہیں ایسے نظر آئیں گے جیسے مشرق یا مغرب سے طلوع ہونے والے ستارے. یعنی جو لوگ اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے ان کے گھر نظر آئیں گے. کیسے نظر آئیں گے؟ جیسے ہمیں مشرق یا مغرب سے طلوع ہونے والے ستارے نظر آتے ہیں نا, ویسے اللہ کی خاطر محبت کرنے والے اللہ کے عرش کے سائے میں تو قیامت میں رہیں گے, جنت میں اتنے اونچے اونچے اور اتنے بلند بالا جگہوں پہ ان کے محلات ہوں گے, تو لوگ دیکھیں گے کیسے لگیں گے, جیسے ہمیں مغرب سے نکلنے والا ستارہ دور لگتا ہے. ان کو محلات ملیں گے تو لوگ پوچھیں گے یہ کون ہے, یعنی وہ اتنا اونچا جس کا محل ہے یہ کس کو ملا ہے؟ انہیں بتایا جائے گا یہ وہ لوگ ہیں جو خالصتاً اللہ رحمان کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. اللہم انی اسالک حبک و حب من یحبک و عمل الذی یبلغنی حبک. اللہ سبحانہ تعالیٰ, اللہ یہ دنیا کے عہدوں اور دنیا کے درجوں کی محبت دل سے نکالتے ہیں. اللہ وہ جنت کے بلند و بالا محلات اور وہ جنت کے اونچے درجوں کی فکر دل میں ڈالتے ہیں. اللہ ان کو حاصل کرنے کا شوق, اللہ ان کو کھو دینے کا غم ہمارا غالب غم بنا دے. اور اللہ جنت کے ان بلند اور بالا درجوں کی محبت میں یہ دنیا کے درجے, یہ اونچ نیچ, ذات پات, برادری, رنگ, نسل, عربی, عجمی, یہ سب چھوڑنے والے بن جائیں. اللہ ان دنیا کے بلند و بالا درجوں کی محبت میں دنیا کا تکبر دلوں سے نکالنے والے بن جائیں. اللہ ان دنیا کے بلند بالا درجوں کی محبت میں دنیا میں عاجزی عطا فرما. اللہ ہمیں انکساری کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یہاں جھک جھک کے, پست ہو کے اللہ عاجزی کے ساتھ زندہ رہنے کی توفیق عطا فرما, تاکہ وہاں پہ درجے بلند ہو جائیں. اچھا, یہ تو جنت کی کچھ وسعتیں, اس کے دروازے, اس کے درجے. اب جب جنتی جنت میں جائے گا تو کیا بس یہ دیکھتا ہی رہے گا؟ اس کا ٹھکانا کوئی نہیں ہوگا, گھر ملے گا. چھوٹا سا جھونپڑا نہیں, چھوٹی سی کٹیا نہیں, ایک چھوٹا سا مکان نہیں. مکان ہوتا نا وہ گھر جس کا لون بھی نہیں ہوتا, باغ بھی نہیں ہوتا, باغیچہ بھی نہیں ہوتا, سیدھا اس کا دروازہ گلی کے اندر کھلتا ہے. نہیں, جھونپڑی بھی نہیں, کٹیا بھی نہیں, مکان بھی نہیں, بنگلو بھی نہیں, محل ملے گا. جنتیوں کو محلات ملیں گے. کیسے ہوں گے وہ محلات؟ محلات جن کے ہر طرف, چاروں طرف باغات ہوں گے, جس کے ارد گرد باؤنڈری ہوگی. وہ پرسنل, اس کی اپنی پراپرٹی ہے. نو مینز لینڈ, نو ٹریس پاسنگ. اس جنتی کا اپنا ذاتی گھر ہوگا, یہ اس کا اپنا گھر ہوگا. میں پھر بتا رہی ہوں, نہ جھونپڑی نہ کٹیا, یہ تو وہ جنت ہے جس میں کوڑا رکھنے کی جگہ دنیا مافیا سے بہتر ہے. جس جنت میں محل مل گیا, ذاتی مل گیا, اس کے گرد باغ ہی باغ ہوئے, اس کے گرد باؤنڈری ہوئی, کوئی اور نہیں آئے گا. وہ جنتی ہی, اس کا ہی قیام ہے. یہ دارال قرار ہے, یہ دارال امین. اور گھر کیسا ہوگا؟ جہاں میرا رب بہترین فزسٹ ہے, میرا بہترین بائیولوجسٹ ہے, میرا رب بہترین بائیولوجسٹ, بہترین فزسٹ, کیمسٹ ہے, میرا رب بہترین آرکیٹیکٹ بھی ہے. اور رب کے آرکیٹیکچر کی انتہا جنت کی تعمیر میں آیا ہے. دا بیسٹ انٹیریئر اینڈ دا بیسٹ ایکسٹیریئر. سب سے قیمتی انٹیریئر, سب سے لیٹسٹ انٹیریئر, the most exuberantly expensive. نہ اس سے کبھی اتنا مہنگا, نہ اتنا قیمتی, نہ اتنا خوبصورت, نہ اتنا ریفائنڈ, نہ اتنا ٹیسٹفل, نہ اتنا ماڈسٹ, نہ اتنا حسین, نہ اتنا کمفرٹیبل, نہ اتنا لگژریس, نہ اتنا پرسکون. ارے دنیا کا گھر ہے, لیٹسٹ بناتے ہیں, اس میں کمفرٹ نہیں رہتا. کمفرٹ بناتے ہیں تو بھدا ہو جاتے ہیں. یہ جنت کے گھر ہوں گے جس میں سارا کچھ ہوگا, اور حسن اس کے ساتھ ہوگا, اس کی ریفائنڈ معاملہ اس کے اندر ہوگا. کتنا خوبصورت ہے,
سورۃ توبہ کی آیت نمبر 72 میں اللہ فرماتے ہیں وعد اللہ, اللہ نے وعدہ کر دیا اور اللہ تو وعدہ نہیں توڑتا. وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن. خوبصورت باغ ہیں, ہمیشگی کے باغ ہیں. ہمیشگی کے باغ آپ کو پتہ کیا ہے؟ ارے دنیا کے باغ تو ذرا سا سردی, ذرا سا کوڑا پڑتا ہے, خشک ہو جاتے ہیں, زرد ہو جاتا ہے گھاس. پھول کیا سارا سیزن رہتے ہیں؟ نہیں, ایور گرینز نہیں ہے, ہمیشہ سبز نہیں ہے. جنت کے گھر, ان کے ارد گرد لانس کیسے ہیں؟ ہمیشگی کے باغ ہیں, سارا وقت پھلیں گے, سارا طرف پھولیں گے, ہر وقت سبز ہوں گے, ہر وقت گرین ہوں گے, ہر وقت سایہ ہوگا. اس کے اندر اس کا محل ہوگا, اور محل کیسا ہوگا؟ مساکن طیبۃ, پاکیزہ گھر. رہنے والے بھی پاک, گھر بھی پاک صاف ستھرے. ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے کہ اتنے پاک صاف ستھرے ہوں گے کبھی گندے ہوں گے ہی نہیں. ہاں, زیادہ مسئلہ ہم خواتین کا تو گھروں کی صفائی ہے. زندگی کھا گئی, جان اڑا گئی, وقت لے گیا ہمارا گھر کی صفائی. اچھے بھلے صاف گھر کو پھر صاف کرتے رہتے ہیں, پھر عذاب کے لیے وہ شینڈلیئرز لٹکا لیتے ہیں, پھر وہ چار چار درجے پردوں کے لگا لیتے ہیں, پھر اپوزٹیز کر لیتے ہیں. آج کل صوفے صاف ہو رہے ہیں, آج کل قالین صاف ہو رہے ہیں, آج کل شینڈلیئر صاف ہو رہے ہیں, وینسڈے کو فلاں صفائی. صاف ستھرے, فرصت دل ڈھونڈتا ہے وہ فرصت کے شام اور دن. اللہ ان دنوں کی فرصتوں کے لیے آج مصروف ہونے کی توفیق عطا فرمائے. صاف ستھرے گھر, اور اتنے صاف کہ وہاں پر ان کی انگیٹھیوں سے اود کی اور مہک اور مشک کی خوشبو آ رہی ہوگی. صاف کرنے نہیں پڑیں گے, خود بخود صاف ہوں گے. اللہ ان پاکیزہ گھروں کے لیے آج اپنے گھروں کو, آج اپنے گھروں کو پاک رزق سے بنانے, پاک رزق سے سجانے, حرام کاموں سے روکنے, حرام محفلوں سے روکنے, اور ناپاک گندے عمل اور سرگرمیوں سے روکنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ حرام محفلوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما اپنے گھروں میں. اللہ حرام محفلیں, ناپاک گندی ناشائستہ محفلیں اپنے گھروں میں برپا نہ کریں. مساکن و طیبت ان کی خواہش میں, طلب میں اور تڑپ میں. گھر کیسے ہوں گے؟ بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ جنت میں سب سے پہلے جو مرد اور عورتیں داخل ہوں گی, ان کے چہرے چودھویں رات کے چاند کی طرح چمکیں گے. انہیں کوئی رفع حاجت کی یا کوئی رتوبتیں خارج ہونے کا معاملہ نہیں ہوگا. ان کے برتن سونے کے ہوں گے, ان کی کنگیاں سونے اور چاندی کی ہوں گی, ان کی انگیٹھیوں سے اود کی خوشبو نکل رہی ہوگی, ان کے پسینوں سے بھی مشک کی خوشبو آئے گی. ارے کیا چاہتی ہیں؟ اور برتن بھی سونے کے چاندی کے, کنگیاں بھی سونے کی چاندی کی. یہ دنیا کا سونا چاندی تو ہیچ ہے بھائی. وہ گھر جہاں برتن بھی سونے کے اور چاندی کے ملنے, اللہ ہمیں اسے دل لگانے کی توفیق عطا فرماتے ہیں. اللہ دنیا میں سونے چاندی اور تکبر کے برتن اور تکبر کے کیوریوس اور کرسٹل سے اپنے گھروں کو سجانے سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ گھروں میں سادگی عطا فرما ان سونے چاندی کے برتنوں کی ہرس میں. اللہ سادگی, عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے گھروں میں رہنے کی توفیق عطا فرما. کتنا خوبصورت ہوگا گھر, حدیث بتاتی ہے. ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, کہتے ہیں کہ سوال کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ نے مخلوق کو کس چیز سے پیدا کیا؟ آپ نے فرمایا پانی سے. پھر پوچھا کہ جنت کو کس چیز سے بنایا؟ آپ نے فرمایا اس کی ایک اینٹ چاندی کی ہوگی, ایک سونے کی, اور اس کا جوڑنے والا مٹیریل یعنی سیمنٹ جو ہے وہ تیز خوشبو والی مشک ہوگی. اس کے سنگریزے موتی اور یاقوت اور مرجان کے ہوں گے, اس کی مٹی زعفران ہے, اور جو شخص اس میں داخل ہوگا وہ عیش کرے گا, کبھی تکلیف نہیں دیکھے گا. ارے آج دنیا کے خوبصورت گھروں کے اندر عیش نظر آتی ہے, دکھوں تکلیفوں غموں سے بھرے پڑے ہیں. وہ عیش کرے گا, کبھی کوئی تکلیف نہیں دیکھے گا, زندہ رہے گا, کبھی نہیں مرے گا. جنتیوں کے کپڑے کبھی پرانے نہیں ہوں گے, ان کی جوانی کبھی فنا ہی نہیں ہوگی. اللہ جوانی کو اس ابدی جوانی کے شوق میں محفوظ کرنے کی توفیق عطا فرما دے.
اللہ جوانوں کو اپنی جوانیوں کی حفاظت کی توفیق عطا فرما اس ابدی جوانی کے لیے. دنیا میں گھر ملتا ہے، خوبصورت ملتا ہے، فرنش ہوتا ہے، آسائش ملتی ہے اور پھر لگزوریس ملتا ہے اور پھر جب ہاتھ کھلا ہوتا ہے. جب تک یہ ساری سٹینڈرز گھر میں دنیا میں ملتے ہیں، جس عمر کے حصے میں گھر بنتا ہے، سجتا ہے، بنتا ہے اور پھر ہاتھ بھی کھلا ہوتا ہے کہ کھل کے کھائیں اور کھل کے پیئیں، اس وقت تک جوانی نہیں رہتی. ایسے ہی ہوتا ہے. کئی دفعہ خواتین کہتی ہیں ساری عمر چھوٹے سے گھر میں پڑی رہی، اب جب گھر ملے اب جوڑوں میں درد اتنی ہوتی ہے، اب اس کو کیسے سجاؤں، اس کو کیسے بھروں، اس عمر میں آ کے گھر کو کیا کرنا ہے. دنیا کے گھر ہوں گے بہترین ہوں گے، قیمتی ترین ہوں گے، نادر ترین ہوں گے، انمول ترین ہوں گے، ہمیشہ کے لیے ہوں گے، صاف ستھرے ہوں گے، اور پھر انسان خود جوان ہوگا، کبھی بوڑھا نہیں ہوگا. ارے دنیا کے گھر کا آدھا غم تو یہ کل کو چھوڑ جاؤں گی، بہو کے پاس میرا نہیں رہے گا، یہ پتہ نہیں کیسے اجاڑیں گے، کیسے لٹائیں گے. ارے وہ تو میرا ہی ہوگا، میرا ہی رہے گا، ہمیشہ رکھوں گی، جوان رہوں گی، اور کیا چاہتی ہیں. اور اس کی ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی، یاقوت مرجان. ایک اور نظارہ دیکھیں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے جنت عدن کو اللہ نے اپنے ہاتھ سے تعمیر کیا ہے. المصور دا بیسٹ آرکیٹیکٹ ان دا ورلڈ، کائنات کا سب سے بہترین آرکیٹیکٹ. اور ایک کہاں گھر کے آرکیٹیکچر کے لیے آرکیٹیکٹس ہائر کرتے ہیں، وہ تو ہائرڈ ہے. وہ کہتے ہیں آج تم میرے لیے ہائر ہو جاؤ، کل کو میں تمہارے لیے آرکیٹیکچر میں جنت کا دا بیسٹ ہاؤس بنا دوں گا. اس بہترین آرکیٹیکٹ نے اپنے ہاتھ سے بنایا. ارے دنیا کا آرکیٹیکٹ تو آتا ہے گھوم کے چکر لگا کے چلا جاتا ہے اور لاکھوں میں پیسے آپ سے لے لیتا ہے، کتنی دفعہ آتا ہے؟ کبھی کسی آرکیٹیکٹ کو اپنے ہاتھ سے گھر تعمیر کرتے دیکھا ہے؟ چند تصویریں، چند نقشے، تھوڑی سی سپر ویژن، یہ دا بیسٹ آرکیٹیکٹ ایور ہے. اور یہ دا بیسٹ آرکیٹیکٹ اس گھر کو اپنے ہاتھ سے تعمیر کر رہا ہے. سبحان اللہ. اللہ نے اپنے گھر سے تعمیر کیا، اس کی ایک اینٹ سفید موتی کی، ایک سرخ اور یاقوت کی، ایک سبز اور زمرد کی. اور ایک کہاں انٹیریئر کرواتی پھرتی ہیں، بہترین انٹیریئر ڈیزائنر ہے، بہترین ایکسٹیریئر بناتا ہے، بہترین آرکیٹیکچر کرتا ہے. کلر کمبینیشن تو دیکھیں، اس کی مٹی مشک کی ہے، اس کے سنگریزے لولو المرجان کے ہیں، اس کا گھاس زعفران کا ہے. جنت کی تعمیر کے بعد اللہ نے جنت سے ارشاد فرمایا اور کہا تو کہہ تو کیا کہتی ہے. جنت کا گھر اللہ نے اپنے ہاتھ سے ایسا بنایا، سفید سرخ سبز موتیوں کو سجا کے بنایا، مشک اور زعفران سے ملا کے بنایا. اور پھر اللہ نے کہا جنت اب تو کہہ، اب تو کیا کہتی ہے. اس نے کیا کہا؟ فلاح پا گئے صاحب ایمان. ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللہ ایمان دیتے، اللہ ایمان کے خزانے کی حفاظت کی توفیق عطا فرماتے. اللہ یہ ایمان جو فلاح کا نسخہ ہے، اللہ اس ایمان، اللہ اس ایمان کی بڑھوتی عطا فرمانا، اللہ اسی ایمان پر موت عطا فرمانا، اللہ اسی ایمان کی حالت میں پھر زندہ اٹھانا. کتنے خوبصورت ہیں یہ گھر. حضرت عبداللہ بن قیس کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا جنت میں جنتیوں کے لیے دو باغ چاندی کے ہوں گے، اس کے برتن، اس کی ہر چیز چاندی کی ہوگی، دو باغ سونے کے ہوں گے، اس کے برتن، ہر چیز سونے کی ہوگی، اور پھر یہ سارا کچھ ہمیشگی کے لیے ہوگا. آپ نے فرمایا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ مجھے جنت میں لے جایا گیا جس میں سفید سفید موتیوں سے اس کے گنبد بنے تھے اور اس کی مٹی مشک کی تھی. ارے ارے گھر تو دیکھیں، سونے کی اینٹ، چاندی کی اینٹ، ایک سفید موتی، ایک سبز موتی، ایک سرخ موتی، مشک کی مٹی، زعفران کا گھاس، اور اوپر چھت کس کی ہے؟ سفید تراشے ہوئے موتی کا گنبد ہے. رب ابنی لیندک بیتن فی الجنہ. ارے کس کس دنیا کے گھر سے میں نے اور آپ نے دل لگا لیا. اس دنیا کی زمین میں عورتوں کے سب سے بڑا رونا ایک ہی ہوتا ہے. سب سے بڑی محروم وہ شخص، خاتون اپنے آپ کو سمجھتی ہے جس کا گھر نہیں. ارے اس گھر، دنیا کے گھر کے نہ ہونے کو
सबसे बड़ी महरूमी समझती है, अरे सबसे बड़ी महरूमी तो इस घर को खो देना है। वो रोती है, वो रोती है, दुनिया की लाखों करोड़ों नेमतें हैं, नमाज की तौफीक है, कुरान की तौफीक है, नहीं रो रही है मेरे पास घर नहीं है, क्या करूं घर नहीं। घर होती है तो रोना है, घर तो है कोई आबादी किसी नकाम की है। आबादी लोकेलिटी अच्छी होती है तो फिर रोती है, हाँ लोकेलिटी तो अच्छी पर है बड़ा छोटा, छोटा नहीं है लोकेलिटी भी अच्छी है, है तो बड़ा लेकिन हमारा नक्शा नहीं अच्छा, आर्किटेक्ट नहीं अच्छा था, बना नहीं अच्छा, प्लानिंग नहीं अच्छी, सब कुछ अच्छा है, बन तो गया लेकिन खाली है, इसको क्या करूं, ना ढंग का फर्नीचर, ना बैठने बिठाने की जगह, मुबारक देने के लिए लोग आते हैं टूटी हुई कुर्सियों पर बिठाती हूँ, घर भी है, नक्शा भी अच्छा है, बना भी लेटेस्ट है, रिफाइंड भी है, फर्नीचर भी है, अगला रोना, मुलाजिम नहीं है इतने बड़े महल जितने घर को कौन संभाले, न शुक्रिया न शुक्रिया, अरे छोड़ दे इन घरों को, छोड़ दे इन घरों की फिक्र, दिल लगा ले उन जन्नत के घरों से और अपने इन दुनिया के घरों को उन घरों के हिर्स में कुरान और हदीस के नूर से मुनव्वर और कुरान और हदीस की तालीमात से मुअत्तर कर लीजिए। वहां मुश्क और जाफरान की खुशबू चाहते हैं, यहां कुरान और हदीस का रंग ले आए, वहां सोने चांदी याकूत और मरजान चाहते हैं, यहां कुरान और हदीस के हलाल और हराम को गालिब कर लीजिए, अपने घरों के अंदर उनके अहतमाम को गालिब कर लीजिए। ये जो पढ़ते हैं कि जन्नत, जन्नत के घरों की एक ईंट सोने की और एक ईंट चांदी की, तो क्या एहसास होता है, दुनिया के सोने चांदी की अहमियत खत्म नहीं हो जाती, अरे यहां कितना समेट लेंगे, सारी उम्र भी लगा देंगे तो कितना सोना कितनी चांदी, सारी उम्र भी खपा देंगे तो कितना सोना कितनी चांदी, हीच है उस मुकाबले में जहां इतने इतने बड़े मोहल्लात ही सोने चांदी की ईंटों से बने होंगे। क्या है दुनिया के सोने चांदी की हकीकत, सारी उम्र लगाने के बाद चंद ईंटें और वो भी फिर मेरी नहीं, फिर मेरे वारिस की, सारी के सारी वारिस की, छोड़ जाऊंगी मैं, कुछ मेरे साथ नहीं जाएगा, कभी किसी को सोने की ईंट लेके जाते हुए देखा है, बस सब टुकड़ियां लॉकर में पड़ी रह जाती हैं, थोड़ी देर के लिए सारी जिंदगी लगाने के बाद आरजी दुनिया का सोना जिसमें खोट खपट भी है, जो नाकिस भी है, क्या कीमत है उसकी, उस महल ईंटों के, सोने की ईंटों से बने हुए महल के, अरे किससे दिल लगाते हैं, दुनिया के सोने चांदी से। ये सहाबा इकराम ही तो थे जिनके घरों में ये घर, जिनके दिलों में ये घर घर कर गए थे ना, इसीलिए फिर आते थे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दुनिया का सोना चांदी जमा करने का शौक तो निकल गया है, अब बताएं क्या जमा करें, अरे जिसको ये घर नजर आए उसके बाद क्या वो दुनिया के सोने चांदी की हिरस कर सकता है, अब क्या जमा करें। आपने फरमाया था जाकिर जबान शाकिर दिल साबिर जिस्म और दीन के मददगार अजवाज जमा करो, ये जन्नत के हसूल का जरिया है भाई, उन घरों तक पहुंचोगे यहां के सोने चांदी की फिक्र ना करो। कितना समझदार है वो शख्स जो अपनी दुनिया के सोने और चांदी को इस सोने और चांदी के बने हुए ईंटों से बने हुए महल की कीमत अदा करने के लिए खर्च कर देता है। कितना सयान है, कितना समझदार है वो शख्स जो अपनी दुनिया के सोने चांदी के बुखल से निकल आता है, जो इस दुनिया के सोने चांदी को लौटा के वो जन्नत में सोने चांदी के महल का व्यापार कर लेता है। अल्लाह सब व्यापारी बना दे। अच्छा, ये जन्नत का वो घर जो साफ सुथरा खुशबूदार महक में खुशबुओं में लिपटा हुआ सोने चांदी मोतियों मरजान, सोने के छतों का, चांदी के छतों का, सोने के बर्तन, सोने की कंघियां, ऐसा लगता है जैसे सोना तो बिखरा पड़ा होगा, वहां जाके हकीकत समझ आएगी ये सोने की हकीकत क्या थी, वहां जाके समझ आएगी ये सोना क्या था जिसके पीछे मैं भागती रही, ये चांदी क्या था जिसके पीछे मैं तड़पती रही, भर भर के मैं उसको उसकी जकातों के पीछे और उसको संभालने पीछे और उसकी चोरी और उसके लूटने के पीछे रोती और धोती रही, इसको तो लुटा देना चाहिए था खुद ही मुझे। घर ऐसे होंगे, घरों के बाहर बाग होंगे और फिर बागों के अंदर क्या होगा, खेमे होंगे, जन्नत के लॉन्स के अंदर जन्नतियों की जो प्राइवेट अपनी प्रॉपर्टी है, इतना खूबसूरत सा महल, सारे हर वक्त अंदर रहने पे तो दिल नहीं करता, दम घुटने लगता है ना, खूबसूरत से खूबसूरत घर में भी हो तो,
The best of houses with the best of interiors, jitna marzi saaf ho, bahar nikalne pe dil karta hai. Zara taza hawa koi aasman dekhne pe dil karta hai, bhai andar rehne pe dil nahi karta. Ab jannati, jannati bahar niklenge khoobsurat se, wo kya hai? Jannat Adn, hameshki ke baagh, har waqt sar, sabz, har waqt phool, phal, khushbu, mehak. Ab inke darakhton ki bhi baat hogi, ha? Lekin uske andar kya hoga? Itne to bade kushada lawns, uske andar khayme honge. خیمے کیسے ہوں گے؟ اللہ قرآن میں فرماتا ہے سورہ رحمان کی آیت نمبر 73 قورم مقصورات فی القیام فبیئی آلائی ربکما تقذبان. حدیث بتاتی ہے کہ ایک ایک خیمہ 60-60 میل چوڑا ہوگا. اور ایک گھر کی وسعت دیکھیں کتنی ہوگی. جس گھر کا ایک خیمہ 60 میل ہوگا وہ محل کتنا بڑا ہوگا. مسلم کی حدیث حضرت عبداللہ کی روایت سے آتی ہے کہ جنت میں موتی کا ایک خولدار خیمہ ہوگا. یعنی سفید موتی کو تراش کے ایک خیمہ بنایا جائے گا. جنتی اپنے گھروں کے اندر کچھ تنگ آ جائیں گے, باغوں میں نکلیں گے, واک کریں گے, سٹاپ اوور کے لیے خیمے ہوں گے, موتیوں سفید موتیوں کے تراشے ہوئے خیمے. اللہ یہ نظارے اب ہماری آنکھوں میں سما جائیں. اللہ ان خوبصورت گھروں کی آلبم اس کی ویڈیو ہمارے گھروں میں ہمارے دلوں میں ایسے رچ بس جائے. اللہ اپنے گھر کا خیمہ دیکھیں تو وہاں کا خیمہ نظر آئے, اپنے گھر کے در و دیوار دیکھیں تو وہاں کے در و دیوار نظر آئیں. اللہ ان کا حریص بنا دے. رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ. اللہ خالق ہے نا, ہماری فطرت کو ہماری خواہشوں کو آرزوؤں کو سبھی کو سمجھتا ہے. اور جنت میں اس نے سب کو ہی کیٹر کیا ہے. وَلَهُمَّا يَشْتَهُونَ, وہ کچھ ہوگا جو تم چاہو گے. گھر بیٹھے اگتا جائیں گے. ابھی میں نے کہا گھر بیٹھے اگتا جاتا ہے انسان. گھر سے باہر نکلنے پہ دل کرتا ہے, گھومیں گے پھریں گے, لون بہترین ہے, وہاں پہ خیمے بیٹھے ہیں, وہاں پہ چھاؤں میں بیٹھے ہیں, اہل خانہ بیٹھے ہیں, پرلز کے تراشے ہوئے خیمے. نہیں لیکن ابھی اور بھی دل کرتا ہے, آؤٹنگ پہ جانے پہ بھی دل کرے گا. باغ, باغوں کے بعد کیا ہوگا؟ بازار بھی ہوں گے. جنت میں بازار ہوگا. کیسا ہوگا بازار؟ جمعے کے دن برپا ہوگا. جو یہاں جمعے کا اہتمام کرتے تھے, جمعے کے لیے اپنی تجارت اور اپنے کاروبار اور اپنے دھندوں کو چھوڑ دیتے تھے, بازار جمعے کے دن. ارے تم جمعے کے دن سرگرمیوں کا اہتمام کرتے تھے, بس جنت میں جمعے ہی کے دن بازار گرم ہوگا. بہت خوبصورت حدیث ہے, مسلم میں حدیث ہے, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں ایک بازار جس میں ہر جمعے کے دن جنتی لوگ آیا کریں گے. یاد رکھیے گا باہر سے کوئی نہیں آئے گا, آئیں گے صرف جنتی ہی. جمعے کے دن ایک بازار ہوگا جس میں ہر جمعے کے دن جنتی آئیں گے. اللہ دنیا میں تو بازار تیری ناپسندیدہ ترین جگہ ہے. اللہ صرف ضرورت کے تحت جانے والا بنا دے. اللہ ونڈو شاپنگ کے لیے, گھومنے پھرنے کے لیے, اور اللہ بازار جائیں تو حرام کاموں سے, ریا سے, اسراف سے, تکبر اور نمود و نمائش کے لیے سوداگری کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمانا. اللہ کوئی لین دین, کوئی خرید و فروخت کسی ناپسندیدہ جذبے سے نہ کریں, ریا کے لیے, اسراف کے لیے, دکھاوے, نمود و نمائش یا اپنے تکبر کے لیے خریداری کرنے والے نہ بن جائیں. اللہ آج بازاروں میں بھی جائیں تو ان بازاروں کی ہرس لے کے حدود کے اندر رہنے والے بن جائیں. ہر جمعے کے دن بازاروں کا جنتی آئیں گے. اچھا شمال کی طرف سے ایک ہوا چلے گی. پہلے ذرا رک کے دیکھیں گے حدیث نے اور قرآن نے نظارے کتنی ایکسپلیسٹ اور اتنی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیل کے ساتھ بتائے ہیں نا. جب اتنی منیوٹس ڈیٹیلز آتی ہیں تو کیا لگتا ہے بھائی ہے نا, ایک ہوائی سی بات نہیں کر دی گئی. اچھا بازار ہوگا, اچھا گھر ہوگا, اچھا محل ہوگا. نہیں, محل ایسا ہوگا. ہم گھر بنانے کا ارادہ کرتے ہیں, میں نے سوچا ہے میں ڈیفینس میں گھر بناؤں گی. کیسا بناؤ گی؟ کوئی نہیں, نقشہ بھی نہیں پتا. اللہ نے تو سب بنا دیا, اسی لیے تو اللہ دکھاتا ہے, اسی لیے تو اللہ بتاتا ہے یہ میں نے بنا دیا ہے. جو چیز بن چکی ہے نا اسی کی پریسیژنز ہیں. اچھا شمال کی طرف سے ایک ہوا چلے گی جس کا گرد و غبار مشک اور زعفران. مشک اور زعفران سے نیچے تو اللہ ٹکتا ہی نہیں جنت پہ. کتنی کتنی مہنگی خوشبوئیں خریدتے ہیں, 10-10 ہزار کے ڈیزائنر پرفیوم خریدتے ہیں, منگیتر کو دیتے ہیں تاکہ غیر محرموں کے سامنے استعمال کرتی پھرے. ارے کن دنیا کی خوشبوؤں کے ساتھ دل لگا کے بیٹھے ہیں؟
خواتین کے لیے تو خوشبو ویسے ہی اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور سے جائز نہیں. اور جتنے پرفیوم انگیجمنٹس کے بعد ایکسچینج کیے جاتے ہیں, کاش شادی کے بعد وہ شوہر اپنے لیے سجنے کے لیے بھی اتنے ہی دیا کرے. اللہ ہمیں حرمتوں کو قائم رکھنے کی توفیق عطا فرما. اچھا جناب, گرد و غبار چلے گی, وہ مشک اور زعفران پر مشتمل ہوگی, وہ جنتیوں کے چہروں اور کپڑوں پر پڑے گی تو کیا ہوگا؟ یہاں تو بازار سے آتے اجڑے ہوئے, بال بکھرے ہوئے, تھکے ہارے, سامان اٹھا کے نڈھال, مٹی ہو مٹی, پاؤں بھی گندے, ہاتھ بھی گندے, دماغ بھی تھکا ہوا, شروغل اتنا ہوتا ہے. بہرحال وہ بازار سے پلٹیں گے تو کیا ہوگا, ان کے چہروں پر, ان کے کپڑوں پر پڑے گی تو ان کا حسن و جمال اور بڑھ جائے گا. یہ کیا ہے؟ ہاں, زعفران اور مشک. بالکل میں ایسے, وہ اس دن کسی ایک پارلر کا نا ہینڈ آؤٹ ہماری اخبار میں آ گیا اور اس پہ لکھا ہوا تھا, میں تو ویسے قیمتیں دیکھ کے حیران ہو گئی. ہاں, اس میں لکھا ہوا تھا گولڈ فیشیل, پلیٹینم فیشیل, پلیٹینم فیشیل 10,000, گولڈ فیشیل 8,000. اللہ اکبر, ارے کس کے لیے قیمتیں خرچ کر رہے ہو؟ عارضی سا فیشیل اور وہ پتہ نہیں تمہیں بھتنی بنا دے گا 4 سال کے بعد. یہاں کے سونے اور یہاں کے چاندی کے فیشیلز کراتے پھرتے ہو, وہ فیشیل خود ہی ہو جائے گا. اس کی قیمت ادا کرو, اس کی قیمت ادا کرو, اس کے لیے یہ قیمت. میرا دل کیا کہ میں ایک اور بروشر ویسا نکال دوں, اللہ کے ہاں زعفران فیشیل, اللہ کے ہاں مشک کا فیشیل, اس کی قیمت کتنی ہے؟ تمہارے تن من دھن اللہ کے پابند ہو جائیں. اللہ اس معاشرے کو یہ سمجھانے کی ہمیں توفیق عطا فرماتے. اچھا, وہ اپنے مشک اور زعفران کے پتہ نہیں فیشیلز ہوں گے, کیا ہوگا, وہ آئیں گے تو ان کا حسن اور جمال خوبصورت ہوگا. اور جو ان کی بیویاں ہوں گی نا, وہ گھر رہ گئی ہوں گی پیچھے, کہیں ہوں گی ان کا نہیں دل چاہا جانے پہ, وہ پیچھے جو رہ گئی ہوں گی گھر بیٹھی ہوئی, وہ پہلے سے اور زیادہ حسین اور جمیل ہو جائیں گی. اچھا, وہ جو باہر سے مرد آئیں گے, بیویاں ان کو کہیں گی, واللہ تمہارا حسن تو ہم سے بھی زیادہ بڑھ گیا, یعنی تم تو بازار گئے تھے, تمہارا حسن تو ہم سے بھی بڑھ گیا. اور جنتی لوگ کہیں گے, وہ مرد کہیں گے, واللہ گھر بیٹھے تمہارا حسن ہم سے بڑھ گیا. واہ, یہ جنت ہے, یہ جنت کے حسن ہے. ارے کس حسن سے دل لگا لیا, کس جوانی میں دل لٹکا لیا, یہ چھوٹے سے 15-20 سال کی جوانی ضبط نہیں ہو رہی, اس میں لگام نہیں ڈالی جا رہی, یہ جوانی کی طاقتیں, یہ جوانی کی نیند, یہ جوانی کی ساری آسودگیاں, یہ کنٹرول نہیں ہو رہی. وہ ابدی جوانی ہے, ہمیشگی کی جوانی. اور جوانی بھی کیسی ہے؟ حسین, حسن والی جوانی ہے. یا سارے جوان حسین تو نہیں ہے, اور جوانوں کو ایک ہی رونا ہے, کاش میں حسین ہوتی, میں لمبی ہوتی, خوبصورت ہوتی, پتلی ہوتی, سیدھے بال ہوتے, سفید ہوتی, چٹی گوری ہوتی, موٹی. ارے واہ, سبھی حسین ہوں گے, جوان بھی ہوں گے, حسین بھی ہوں گے. جوانی بھی ہمیشہ کی ہوگی, حسن بھی ہمیشہ کا ہوگا. کس حسن میں رہ گیا چپٹ کے, کس جوانی کو نہیں ضبط کر سکتے؟ 15-20 سال کی جوانی جو وہاں لگے گی, پوری زندگی دن کا ایک حصہ لگنی ہے, جوانی کیا لگے گی؟ اللہ جوانیوں کو جوانیاں ضبط کرنے کی توفیق عطا فرما دے. ہمیشہ کی جوانی, جوانی کا حسن دیکھیں کیسا ہوگا. ایک تو جوانی ہے, ہمیشگی کی ہے, اور پھر حسن کی حالت ہے, ایسا خوبصورت حسن. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جنت کا حسن کی ایک بہت خاص صفت نظر آ رہی ہے. جنت کا حسن, دنیا کا حسن کیسا ہے؟ 4 دنوں کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے, ڈھل جاتا ہے نا. جوانوں کو بھی یہ فکر ہوتی ہے, کہیں میں بوڑھی تو نہیں لگنے لگ پڑی, یہ رنکل تو نہیں پڑ گیا, یہ اسپاٹس تو نہیں پڑ گئے, ہے نا. جوانی کی بھی یہی ٹینشن ہوتی ہے, یہ رہے نا, میں ایسے بوڑھوں کے بھی ایک ہی خواہش میں جوان لگوں. ایک تو وہاں جوانی ڈھلنی نہیں, اور جوانی کا حسن کبھی ختم نہیں ہونا. ختم کیا, وہ بڑھتا جانا ہے. سبحان اللہ. ارے وہ حسن جو ہمیشہ ہے, ٹاپ آف دا لائن ہے, اور جس نے گھٹنا نہیں, اس نے بڑھتے جانا ہے. پتہ کیسے بڑھنا ہے اور کیوں بڑھنا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ کوئی حسین سے حسین بھی ہو نا, شوہر بڑا حسین ہو, بیوی بڑی حسین ہو, کوئی بھی حسین ہو, بہت تھوڑی دیر کے بعد نگاہ اس کے حسن کی آدھی سی نہیں ہو جاتی؟ حسین اتنا حسین ہی نہیں لگتا. کئی دفعہ ہم کہتے ہیں میں نے اس کو دیکھا ہے بہت دفعہ شادیوں میں, لیکن اب ویسی نہیں لگتی جیسی لگا کرتی تھی. کیوں؟ ویسا ہی پہنتی ہے. پھر ہم کہتے ہیں شاید بوڑھی ہو گئی. نہیں نا, میری آنکھوں میں وہ رچ بس گئی ہے, مجھے عادت ہو گئی ہے اس کے حسن کی. شوہروں کو بھی 4 دن کے بعد بیوی حسین نہیں لگتی, بیوی کو بھی
دیکھ دیکھ کے عادی ہو جاتی. وہاں کیا ہوگا, ہر دفعہ پہلے سے زیادہ حسین ہوگی, حسن سے اکتا ہٹ بھی نہیں ہوگی. اللہ کتنا رحمان ہے, حسن بڑھتا جائے گا ہر دفعہ بیوی شوہر کو, ہر دفعہ شوہر بیوی کو دیکھے گا پہلے سے زیادہ حسین ہوگی. کوئی کسی سے اکتائے گا نہیں, کوئی کسی کو چھوڑے گا نہیں. اس کو تو دیکھ دیکھ کے حسین کو میں تنگ آ گیا, نہیں حسن بڑھتا جائے گا. اللہ اس حسن کی خاطر دنیا میں اس حسن کے تکبر سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اللہ اس ابدی جوانی والے بڑھتے چڑھتے حسن کے شوق اور ذوق میں اللہ دنیا کے حسن کی فکر کرنی چھوڑ دیں. اللہ دنیا کے حسن کو سجانے بنانے, اس کے پیچھے ریا کرنے, اسی کا تکبر کرنے, اس کے لیے اسراف کرنے سے بچنے والے بن جائیں. ارے میری قوم کی عورتیں اس دنیا کے عارضی حسن کے پیچھے اتنا مال خرچ کر رہی ہیں کہ میرے ملک کا پتہ نہیں کتنا فورن ایکسچینج, فورن امپورٹس کے لیے اور کزمیٹکس کے امپورٹس کے لیے, وہ لائن کم آ رہا ہے, فلاں آ رہا ہے, فلاں آ رہا ہے. میرا ملک, یہ غریب معیشت, یہ مقروض ملک کیا افورڈ کر سکتا ہے کہ ان مومنات کے حسن میں اضافے کے لیے؟ ارے چھوڑ دیں یہ چیزیں. یہاں کے حسن کے اضافے کے لیے ریا, اسراف, دکھاوا, نمود و نمائش, اور سب سے بڑھ کے اس حسن پر تکبر کی بجائے اس حسن کو گنوانے کی فکر کریں, اس حسن کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. کیسے ملے گا؟ یہاں پر حسن کی نہیں, اخلاق کی فکر کریں. کیونکہ قیامت کے دن جو سب سے بھاری عمل ہوں گے, جنت کے ابدی لا زوال بڑھتے چڑھتے حسن کو پانے کے لیے سب سے حسین عمل حسن اخلاق. عائشہ جس دن نامہ اعمال کو تولا جائے گا, سب سے بھاری عمل کیا ہوں گے؟ حسن اخلاق. اللہم اینی اعوذ بکا من منکرات الاخلاق. اللہ اس ابدی حسن کے لیے, بڑھتے چڑھتے حسن کے لیے آج اپنے اخلاق سوارنے کی توفیق عطا فرما. اچھا سجے سجائے کیا دل کرتا ہے جب ہم بہت اچھے کپڑے پہنے اور بہت خوبصورت لگے, پھر کیا کرتا ہے؟ آج کہیں پارک نہ چلیں, کہیں آؤٹنگ نہ چلیں, ہے نا, فیشل وغیرہ کروا کے پاک گھومنا پھرنا محفلوں میں. اچھا پارکس کیسے ہوں گے, باغات کیسے ہوں گے؟ اللہ یہ نظارے رچ جائے نا اب نگاہوں میں, سرمے کی طرح بس جائے میری آنکھوں میں, اور بس ایک البم کی شکل میں میرے حافظے میں محو ہو جائے. میں آنکھیں بند کروں تو یہ باغ نظر آنے لگے, میں سوچوں میں گم ہوں تو جوانی کا حسن نظر آنے لگے. اللہ اور پھر میں اس کے لیے سب کچھ قربان کرنے والی بن جاؤں. جنت کے درخت کیسے ہوں گے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ رحمان میں, فیہما فاکہت ونخل ورمان. پھر سورہ نبا میں آتا ہے آیت نمبر 33, حدائق وعنبا. سورہ واقعہ میں آتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فی صدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وفاکہت قصیرہ. ہاں کتنے لمبے لمبے سائے, کتنے لمبے لمبے گھنے سائے, کیسی بخار بیریاں, کتنے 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 خوبصورت کثرت والے حدائق, حدیقہ باغ. حدیقہ کہتے ہیں اس باغ کو جس کے ارد گرد باؤنڈری ہو. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ رحمان کی آیت نمبر 64 میں فرماتے ہیں, مدہامتان, ڈارک رچ بلیکش گرین کلر کی وہ سبزہ. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ رحمان میں فرماتے ہیں, ذوات افنان, لمبی لمبی شاخوں والے درخت. درخت ہیں, قصیر ہیں, گرین ہیں, ڈارک بلیکش کلر کے, ڈیپ گرین کلر کی پلانٹیشن ہے اور لمبی لمبی شاخیں ہیں اور شاخیں لٹک رہی ہیں. اسی طرح بخاری میں حدیث آتی ہے کہ کتنا لمبا لمبا سایہ, ایک ایک درخت کا سایہ اتنا لمبا ہے کہ ایک گھڑ سوار 100 میل تک مسافت طے کرے گا تو وہ درخت کا سایہ ہی ختم نہیں ہوگا. ظل ممدود, سورہ واقعہ کی آیت نمبر 30 میں اللہ نے فرمایا سائے اینڈلیس لمبے. ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے, جنت میں کوئی درخت ایسا نہیں ہوگا جس کا تنا گیس کریں کس کا ہوگا, جنت میں کوئی درخت ایسا نہیں ہوگا جس کا تنا سونے کا نہ ہو. ارے یہ دنیا کا سونا کیا ہے, وہاں تو میں اور آپ جب جنتیوں کی شان سے جائیں گے ہمارے پیالے بھی سونے کے,
ہمارے گھروں کی اینٹیں بھی سونے کی، ہماری کنگیاں بھی سونے کی، ہمارے برتن بھی سونے کے، ہمارے جواہرات بھی سونے کے، ہمارے زیورات بھی سونے کے، ہمارے لباسوں کے اندر تار بھی سونے کے، اور وہاں پہ اگنے والے درختوں کے تنے بھی سونے کے۔ یہ دنیا کے سونا؟ اللہ غنی کر دے، اللہ غنی کر دے، اور اللہ یہاں کے سونے کو اس سونے کے لیے لگانے کی توفیق عطا فرما دے۔ کوئی درخت نہیں ہوگا جس کا تنہ سونے کا نہ ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کی کھجور کا تنہ سبز زمرد کا ہوگا۔ میرا رب جنت کو کس نفاست سے بنانے والا ہے؟ کلر کمبینیشن تو دیکھیں، رنگ تو دیکھیں، ہاں کھجور کا تنہ زمرد سب زمرد کا ہوگا، اس کی ٹہنی کی جڑ سرخ سونے کی ہوگی، اس کی شاخ سے اہل جنت کی پوشاک تیار کی جائے گی، ان کے لباس اور جبے بھی اسی کے بنے ہوئے ہوں گے۔ سبحان اللہ، کھجوروں کے پھل مٹکے یا ڈولوں جتنے بڑے ہوں گے، جو دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھی اور مکھن سے زیادہ نرم ہوں گی، سختی کا نام بھی نہیں ہوگا۔ یہ ہے جنت، جہاں درختوں کے تنے بھی سونے اور زمرد کے ہیں، ان کے ریشوں سے میرے اور آپ کے انشاءاللہ لباس بنائے جا چکے ہیں۔ اللہ بس ان لباسوں کو چھوڑ کر محروم ہو جانے کا ہمیں فکر عطا فرما دے۔ میرے رب نے تو بنا دیے، جس دن میں نے اور آپ نے کلمہ پڑھا تھا، میرے اور آپ کے کان میں اذان پکاری گئی تھی، رب نے تو کٹوا دیا تھا، کاٹ دو، ان کے مسلمان گھرانے میں میں نے بھیجا، قرآن پڑھنے والے گھرانے میں بھیجا۔ جس دن میں نے اور آپ نے کورس جوائن کیا تھا، اللہ نے آرڈر کر دیا، کٹوا دو ان کے لیے، میں نے ان کو جنت کا طریقہ سکھانے کے لیے منتخب کیا ہے۔ اللہ ان کو کھو دینے کی فکر عطا فرما دے۔ کھجوریں کتنی بڑی ہیں، مڑکے جتنی بڑی ہیں، اور اتنی میٹھی ہیں، اور ان میں گٹھلیاں بھی نہیں ہوگی۔ ہرس آتی ہے ان کو خریدنے کی؟ جیب میں کیش تو ہے نا، مال بھی ہے، جان بھی ہے، خریدتا وہی ہے، جان اور مال دے کے جس کو یقین آ جاتا ہے اس جنت کی کھجور اور اس جنت کے درخت کا۔ عقاشہ بن محسن میدان جنگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوڑو اس جنت کی طرف جس کی وسعت زمین اور آسمان سے بہتر ہے، بڑی ہے۔ حضرت عقاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا وہ جنت میرے لیے بھی ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں عقاشہ تمہارے لیے بھی ہے، ہر مومن کے لیے۔ حضرت عقاشہ بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں کھجورے ہیں، میدان جنگ میں ہیں، کھجورے ہیں، وہیں پہ کھجورے رکھتے ہیں، ساتھی پوچھتے ہیں، کہاں جا رہے ہو عقاشہ، کھجورے تو کھا لو۔ کہتے ہیں، اب جنت میں ہی جا کے کھاؤں گا۔ اللہ اس رمضان کے مہینے میں افطار کے موقع پہ جب کھجورے کھائیں، تو اللہ اس وقت وہ جنت کی کھجوریں ہمیں یاد کرا دینا۔ کیسے ملتی ہیں یہ جنت کی نعمتیں اور یہ جنت کے پودے اور یہ جنت کے سونے کے درخت؟ مشکل ہے؟ آسان ہے، وہ رحمان ہے، اس نے ان کا حصول بہت آسان کیا ہے۔ ارے جاننا ضروری ہے، سیکھنا ضروری ہے، اور سیکھ کے مان کے اپنانا ضروری ہے، بڑا آسان ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ابن ماجہ میں حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ میں درخت لگا رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے اور پوچھا، ابو ہریرہ کس لیے درخت لگا رہے ہو؟ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے لیے۔ کہتے ہیں، آپ نے فرمایا، کیا میں تجھے اسے بہتر درخت نہ بتا دوں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور بتائیں۔ آپ نے فرمایا، کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اور یہ کلمہ کہنے پر تمہارے لیے ہر کلمے میں جنت میں ایک درخت لگا دیا جائے گا۔ مشکل ہے؟ ارے سونے کا درخت، جس کا تنہ جو ہے وہ یاقوت اور مرجان اور زمرد کا ہے، جس کی شاخیں اور شاخوں کی جڑ جو ہے وہ سرخ سونے کی ہے، اور جس کے تنے پورے کے پورے اندر سے سونے کے بنے، اور جن کی جڑیں سرخ سونے کی ہیں،
کس سے ملتا ہے؟ ذکر الہی. اس لئے تو صحابہ اکرام نے جب پوچھا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ جنت آنکھوں میں سما گئی تھی نا جس کی اینٹیں بھی پتھروں کی سونے کی ہیں جس کی کنگیاں بھی سونے کی ہیں جس کے پیالے بھی سونے چاندی کے ہیں اب یہ چھ لگتا تھا دنیا کا سونا کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونا چاندی تو جمع کرنے کا شوق ہی نکل گیا اب بتائیں کیا جمع کریں ذاکری تو بنایا تھا آپ نے فرمایا تھا کیا جمع کرو ذاکر زبان شاکر دل اور صابر جسم ترمذی میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے آپ نے فرمایا جس نے سبحان اللہ العظیم و بحمدہ کہا جنت میں کھجور کا درخت لگا دیا جاتا ہے ان درختوں کے پھل کیسے ہوں گے اور کون کون سے ہوں گے جنت میں مختلف پھلوں کا تذکرہ ملتا ہے کیلے بیریاں کھجور انار انگور لیکن سب سے بڑھ کے وَعُوتُ بِهِ مُتَشَابِحًا دنیا کے پھلوں سے ملتے جلتے ہوں گے تاکہ ہمیں روک ٹوک ہمیں جھجک نہ ہو کوئی نیا پھل کھاتے ہوئے ہلکی سی جھجک ہوتی ہے نا کہ پتہ نہیں میں نے تو نہیں کھایا بلیو یو میں نے ساری زندگی سے ابھی کبھی کیوی نہیں کھایا مجھے لگتا ہے پتہ نہیں کھاؤں گی تو کیسا ہوگا پتہ نہیں کیسا اس کا ذائقہ ہوگا جو چیز ہم نے نہ کھائی ہو کئی دفعہ اس کو ٹیسٹ کرنے میں تھوڑی سی ہچکچاہٹ ہوتی ہے ہمارے دنیا کے پھلوں جیسے پھل ہوں گے اور وافر ہوں گے بے روک ٹوک ہوں گے لگاتار ہوں گے ہر وقت ہوں گے سارا سال ہوں گے سب کے لیے ہوں گے صرف امیروں پر اور پھل کی ریڑی کے لیے جیب رکھنے والے کے لیے نہیں ہوں گے سب کے لیے ہوں گے متقیوں کے لیے ہوں گے ابرار کے لیے ہوں گے صالحین کے لیے ہوں گے نمازیوں کے لیے ہوں گے مال اونچ نیچ کا کوئی معاملہ نہیں ہوگا کوئی روک ٹوک بھی نہیں ہوگی لگاتار ملیں گے بیماری تو آنی کوئی نہیں آنا یہ پھل گڑیں گے نہ سڑیں گے سورہ واقعہ کی آیت نمبر 31 سے 33 تک اللہ فرماتے ہیں افاقہتن قصیرتن لا مقطوعتن ولا ممنوع قصیر ہوں گے ختم بھی کبھی نہیں ہوں گے اور ان سے روکا بھی نہیں جائے گا آج کسی کو ڈاکٹر نے منع کر دیا ڈائیبیٹیز ہے آم نہیں کھا سکتی کیلا نہیں کھا سکتی انگور قریب بھی نہ جانا اللہ میری تو جان ہے انگور میں نے ضرور کھانے نہیں کھا سکتی اچھا بس اوقات سردیوں کے موسم میں دل کر پڑتا ہے گرمیاں کب آئیں گی آم کب آئیں گے نہیں سارا سال ہوں گے وہ جو غالب نے کہا تھا آم ہو اور آم ہو ایک عین سے ہے اور ایک الف سے ہے آم ہو اور آم ہو بہت سے ہو وہ ہوگا جنت میں آم ہوں گے اور یہاں کے آم کیا ہے وہاں کے آم کیا ہے ہاں وہاں کی تو کھجور مٹکے جتنی ہے اور آم یہاں پہ آم کھانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں کتنے کھائے جاتے ہیں پانچ چھ کتنے کھا لیتے ہیں آپ کو پتہ ہے جنتی کی بھوک eat as much as you can 100 لوگوں جتنا کھانا کھائے گا اب سوچیں ایسے آم اور ایسے خوشبودار اور ایسے رسیلے نہ تم نے ان کا رنگ دیکھا نہ خوشبو دیکھی کوئی محسوس ہی نہیں کر سکتا you just can't comprehend وہ جنت کا پھل اور جنت کا آم کیسا ہوگا and then you can eat endlessly بیماری آنی کوئی نہیں پرہیز ہونی کوئی نہیں ڈاکٹر نے روکنا کوئی نہیں نہ کسی چیز سے کینسر ہونا ہے نہ کسی چیز سے ہیپٹائٹس ہونا ہے کھاؤ کھل کے جیو ارے نہیں نا تم وہاں کھل کے نہیں جی کے آئے تھے چار دنوں کی زندگی میں انسان بن کے آئے تھے عباد الرحمن بن کے آئے تھے آج کھل کے جی واللہ اس کھل کے جینے کے لیے لطف کے زندگی کے لیے یہاں رک کے جینے کی توفیق عطا فرما دے سورہ رات کی آیت نمبر 35 میں اللہ فرماتے ہیں اکلوہا دائمون پھل ان کے ہمیشہ ہوں گے اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وفاقہتن مم یشتہون وہ پھل ہوں گے جب وہ چاہتے ہیں کسی کا ایک موسم میں تربوز کھانے پہ دل ہے کسی کا ایک موسم میں آم کھانے پہ دل ہے یہ نہیں کہا جائے گا یہ تو گرمیوں کے پھل ہیں آج کل نہیں آئیں گے کسی کا گرمی میں سٹرس کھانے پہ دل ہے نہیں سب کچھ آئے گا ہر وقت آئے گا وفاقہتن مم یشتہون جس کا جو دل کرے گا جب دل کرے گا اسی طرح پھل the best پھل کون سا ہوتا ہے درخت کے اوپر لگاوا پھل توڑ کے کھانے کا جو لطف ہوتا ہے نا پتہ نہیں آپ لوگوں نے کبھی محسوس کیا کہ نہیں میں نے بہت دفعہ ہمارے گھر میں بہت دفعہ پھلوں کے پودے ہوتے تھے میرے والد کو بہت شوق تھا تو بہت سے پھلوں کے درخت تھے امرود بھی تھے بیری بھی تھی شہتوت کے پودے بھی تھے تو بہت سے پھل گھر کے اندر لگے ہوئے ہوتے تھے اور وہ جو پکاوا پھل درخت سے توڑ کے کھانے کا مزہ ہوتا ہے نا وہ پھل ہی اور ہوتا ہے میں آپ کو بتاؤں اور وہ جو پھل درخت کے اوپر پکتا ہے اور جو فریش توڑ کے کھایا جاتا ہے نا اس کی فیلنگ ہی اور ہوتی ہے لیکن درخت
درخت پہ سے توڑنا پھل کا بہت مشکل ہوتا ہے, نہیں توڑا جاتا نا, کیونکہ جو درخت کے سب سے اوپر پھل ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ میٹھا ہوتا ہے, وہاں تک کون پہنچے؟ کوئی نہیں پہنچ سکتا. چھوٹا بھائی کبھی کبھی اوپر چڑھ جاتا ہے, وہ سارے میٹھے میٹھے خود کھا لیتا ہے, پھیکے والے نیچے پھینک دیتا ہے, ہے نا. لیکن جنت میں کیا ہوگا؟ ودانیاتم, ان کے خوشے ان کے گچھے جھکے جا رہے ہوں گے. حدیث میں آتا ہے کہ جنتی جب جنت کے پھلوں کو دیکھے گا, وہ اوپر والا خوشا اس کا آم سب سے زیادہ پکا ہوا ہے, کیا ہوگا؟ کس کو بلاؤں, کہاں سے سیڑھی لگاؤں, وہ والا کیسے توڑوں؟ نا, تو پھل دیکھ رہا ہے, لہم با یشتہون, تیرے لیے جو دل ہے وہ پھل کا خوشا اور گچھا جو ہے وہ جھک کے اس جنتی کے سامنے آ جائے گا, وہ توڑ لے گا. اور حدیث بتاتی ہے کہ جہاں سے پھل ٹوٹے گا وہیں پھل پھر سے اگ جائے گا, جھک جائیں گے. جنت کے درختوں کے پھلوں کے گچھے جنت کی ایک نگاہ پہ جھک جائیں گے. کن کے لیے جھکیں گے؟ جو دنیا میں اللہ کے لیے جھکتے تھے, قیام کے بعد رکوع میں جھکتے تھے, تشہد سے پہلے سجود میں جھکتے تھے, اللہ کے بندوں کے آگے عاجزی سے جھکتے تھے, اور سب سے بڑھ کے اپنے والدین کے لیے. کیا کر؟ اپنے کندھے جھکا کے رکھ. وحفظ لہما جناح الذل من الرحمہ, عاجزی اور انکساری کے ساتھ ماں, وہ حضرت نعمان, ماں کے سامنے نگاہیں جھکا کے کھڑے ہوتے تھے, کندھے عاجزی سے جھکا کے کھڑے ہوتے تھے, اکڑ کے تن کے نہیں کھڑے ہوتے تھے. ارے ان کے سامنے تو جنت کے پھل جھک جائیں گے. اللہ کثرت سے رکوع اور سجود کی توفیق عطا فرما, اللہ اپنے احکامات کے آگے سر تسلیم خم کرنے کی توفیق عطا فرما, اللہ عاجزی اور انکساری سے نرمی سے بندوں کے آگے جھکنے کی توفیق عطا فرما. کتنے بڑے ہوں گے پھلوں کے گچھے؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے, صحابہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھا رہے تھے, اور ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے, یہ نماز خسوف تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے اور اپنے ہاتھ آگے کیا, اور بعد میں آپ نے فرمایا کہ میں نے جنت دیکھی, اب مجھے جنت میں پھلوں کا ایک گچھا دکھایا گیا, میں نے اسے لینا چاہا, اور آپ نے فرمایا کہ اگر میں توڑ لیتا تو رہتی دنیا تک اگر اسے لوگ کھاتے رہتے تو وہ ختم نہ ہوتا. یہ ایک گچھا ہے, ایک درخت کا ایک گچھا اگر ساری دنیا کے لوگ رہتی دنیا تک کھاتے رہیں تو ختم نہیں ہوگا, اور وہ گچھا جھک جائے گا. لو میں حاضر ہوں, تو اللہ کے آگے جھکتا تھا, میں تیرے لیے جھک گیا. جنت ہے ہی متقیوں کے لیے. اللہم آتی نفسی تقواہا, وہ جھک جائے گا اور جنت ہی توڑے گا, وہ پھر سے گرو کر جائے گا. اسی طرح حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے پھلوں کی گٹھلیاں نہیں ہوں گی, بغیر گٹھلیوں کی ہوں گی. جنت کی بیریاں, بیر بڑا بہت ہی مزید اچھا سا پھل ہے, لیکن بیر کے اندر وہ جو چھوٹے والے بیر ہوتے ہیں اس کے اندر گودا بہت ہی تھوڑا, اور کیا ہوتا ہے, ساری تو گٹھلی ہوتی ہیں. آپ لوگ آٹ وغیرہ کھاتے ہیں, چھلکا اتارنا مشکل, ہاں پھر اس کے اندر گٹھلیاں بھری ہوئی ہوتی ہیں, کھجور کے اندر بھی گٹھلیاں, تربوزوں کے اندر اس کے بیج, یہ وہ چیزیں جو پھلوں میں بسا اوقات رکاوٹ بن جاتی ہیں نا, ہے نا. لیکن وہاں پر سوچیں تو صحیح, تربوز بغیر بیج کے ہوگا, خربوزہ بغیر بیجوں کے ہوگا, کھجور کے اندر گٹھلی نہیں ہوگی, لوکاٹوں کے اندر گٹھلی نہیں ہوگی, اور بیری کے درخت کے اوپر کانٹے نہیں ہوں گے. پھر جنت میں جب لانز میں, پارکس میں سیرے کرنے جائیں گے نا, اپنے گولڈ اور پلیٹینم فیشلز کر کے سج بن کے اپنے شوہروں اپنے گھر والوں کے ساتھ پارکوں میں جائیں گے, درخت بھی آپ نے دیکھ لیے, درختوں کے پھل, ایک پھل دیکھا وہ گھچ گیا, آپ نے پھل توڑا, باقی کے نظارے کیسے ہیں؟ پارکس میں اور کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ پانی کے بغیر کیا پارک کا لطف آتا ہے؟ نہیں نا. سب سے بہترین پارک وہ جہاں پہ پانی بہت قصیر ہوتا ہے. جنت کی نہریں کیسی ہوں گی؟ سورہ محمد کی آیت نمبر 15 میں اللہ فرماتے ہیں, مثل الجنة التي وعد المتقين فيها انهار من ماء غير عسن وانهار من لبن لم يتغير طعمه وانهار من خمر لذة للشاربين وانهار من عسل مصفى. پانی کی نہریں ہوں گی, صاف ستھرا نترا وہ پانی جو کبھی خراب نہیں ہوگا, پھر دودھ جس کا ذائقہ ہلکا سا دودھ پڑا رہ جائے, آج کل گرمی کا موسم ہے فوراً ہی خراب ہو جاتا ہے, کھٹا ہو جاتا ہے. پھر شراب کی نہریں ہوں گی,
وہ جو بہت لذیذ ہوگی پینے والوں کے لیے. اور پھر شہد, پاک صاف ستھرا شہد. سوچے ذرا یہ تین چار کلر کمبینیشنز کی بہتی ہوئی نہریں کتنی خوبصورت لگیں گی. ان نہروں سے پینے والے تو جو لذت پائیں گے اور سرور پائیں گے وہ, اور ان کا نظارہ کتنا خوبصورت ہے. سوچیں شہد کی نہر بہ رہی ہے, ایک جگہ نیلے پانی کی نہر بہ رہی ہے, ایک جگہ سفید دودھ کی نہر بہ رہی ہے. نظارہ اٹ سیلف کتنا خوبصورت ہوگا. صرف پانی کی نہریں کتنا خوبصورت کر دیتی ہیں, کہاں شہد کی نہر کا نظارہ, کہاں دودھ کی نہر کا نظارہ. پینے کا تو لطف ہی اور ہوگا. پھر وہ چار نہریں دہرا لیجئے, سیحان, جیحان, فرات اور نیل. یہ کہاں سے نکلنی ہے؟ اللہ کے عرش کے نیچے سے, جنت الفردوس کے نیچے سے. اور پھر حوض کوثر, نہر کوثر, جس کا ہم بہت دفعہ وضاحت سے بات پڑھ چکے ہیں نا. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ یہ نہریں صرف ان پاکس میں نہیں ہوں گی, وَلَهُمَّا يَشْتَهُونَ, جنتیوں کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے, جو خواہش کریں گے. اب اس پارک میں جنتی اپنے اہل خانہ کے ساتھ اپنے گھر سے نکل کے پارک میں آؤٹنگ کے لیے جائیں گے تو کیا احساس ہوتا ہے؟ گھر چلے جائیں گے, گھر کا لون تو بہت اچھا لیکن ایسی نہریں تو نہیں ہیں نا ہمارے گھر میں, ہے نا. بچے مچل جاتے ہیں جا کے پانی کے پول کے پاس. کیوں؟ کیونکہ گھر میں ویسا پول نہیں ہوتا, گھر میں ویسی نہر نہیں ہوتی. جنتیوں کے حدیث میں الفاظ آتے ہیں, ترمذی کی حدیث ہے, حضرت حکیم بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, کیا فرماتے ہیں کہ جنت میں پانی, شہد, دودھ اور شراب کی نہریں ہوں گی, اور ان نہروں سے چھوٹی چھوٹی نہریں جنتی نکال کے اپنے اپنے محلات میں بھی لے جائیں گے. یہاں آئے ہو, ان باغات میں, ان پارکس میں مزہ آیا, تمہارا دل کرتا ہے کہ اب یہ نہر تمہارے گھر میں بھی ہو, ان نہروں سے تم وہاں پہ بھی پیتے رہو, اور ان نہروں کے نظارے تمہارے گھر میں, تمہارے پارکس میں تمہیں ملتے رہیں. اچھا, چھوٹی چھوٹی اسٹریملیٹس لے کے لے جاؤ اپنے گھروں میں. پھر ایک نہر, نہر حیات ہوگی, جو جہنمی جنت سے, جہنم سے نکال کے جنت میں داخل کیے جائیں گے نا, وہ سڑ کے کوئلہ ہو گئے ہوں گے. پھر نہر حیات سے ان پر آب حیات ڈالا جائے گا, اور حدیث کہتی ہے پھر وہ اگیں گے, لیکن ان کے جسم پر جلنے کے نشانات رہیں گے, جس کی وجہ سے جہنمیوں ان کو جہنمی کہہ کر جنتی پکاریں گے. اچھا, پھر کیا صرف بہتی ہوئی نہریں ہوں گی؟ آپ دیکھیں کہ پانی جس بھی شکل میں ہے نا, وہ قدرتی مناظر میں سے ایک بہت خوبصورت نظارہ دیتا ہے, لیکن پانی ڈفرنٹ فارمز میں خوبصورت, کہیں رواں پانی, کہیں کھڑا ہوا سٹیگننٹ پانی, وہ جو پولز اور لیکس کی شکل میں ہوتا ہے. پولز اور لیکس بھی خوبصورت لگتے ہیں, نہریں بھی خوبصورت لگتی ہیں, لیکن فاؤنٹینز بھی خوبصورت لگتے ہیں, چشمے اور جھرنے بھی خوبصورت لگتے ہیں, ایسے ہیں کہ نہیں؟ آبشاریں بھی خوبصورت لگتی ہیں. سب کچھ ہے جنت میں, فوارے بھی ہیں, چشمے بھی ہیں, نہریں بھی ہیں, ٹھہرا ہوا پانی بھی ہے, آبشاریں بھی ہیں. اور پھر چشمے ہیں, ایک چشمے کا نام سورۃ دہر میں اللہ نے فرمایا سلسبیل, ایک چشمے کا نام قافور, ایک اور چشمے کا نام تسنیم. چشموں کے نام تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تسنیم کے لیے, اللہ نے فرمایا ان الابرار لفی نعیم, سورہ متففین کے آیت نمبر 20 سے 25 میں اللہ فرماتے ہیں ان الابرار لفی نعیم علی الارائک ینظرون تعرف فی وجوہہم نظرۃ النعیم یسقون من رحیق مختوم ختامہ مسک وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون ومزاجہ من تسنیم. نیکوکار ابرار ان نعمتوں میں ہوں گے, اللہ نیکی اور بر کا طریقہ سکھاتے ہیں. آج دہرا لیجئے گا سورہ بقرہ کی آیت البر, لیس البر, نیکی نہیں ہے یہ, بر کیا ہے, وہی تو جنت میں پہنچائے گا. پھر چشموں کا اور فواروں کا تذکرہ آتا ہے سورہ رحمان کی آیت نمبر 66 اور 67 میں, اللہ فرماتے ہیں فیہما عینان نزہتان, چشمے ہوں گے کیسے, ابلتے ہوئے, فاؤنٹنز ابل رہے ہوں گے, اس کا ایک اپنا ہی حسن ہے. فیہا عین جاریہ, چشمے ہوں گے جو بہتے ہوئے, یہ جھرنے ہیں. اور پھر اللہ سورہ واقعہ میں فرماتے ہیں وماء مکسوب, کھڑا ہوا پانی. پھر سورہ دخان میں آتا ہے فی جنات وعیون, دیکھیں سب کچھ ہی ہے نا, نہریں بھی ہیں, چشمے بھی ہیں, فوارے بھی ہیں, فاؤنٹنز بھی ہیں, جھرنے بھی ہیں, ہر قسم کا پانی اور ہر قسم کی نہریں, ہر رنگ کی نہریں, ہر ذائقے کی نہریں, ہر فارم آف واٹر,
پانی کی تو آواز فوارے کی اور لطف دیتی ہے، جھرنے کی اور آواز دیتی ہے، جھرنے کا نظارہ اور سکون دیتا ہے، نہر کا نظارہ اور سکون دیتا ہے. ہر شکل پانی کی موجود ہے. اور ترجری من تحتہا الانہار، گھروں کے نیچے نہریں چل رہی ہوں گی. یہ کیا مطلب ہے؟ ان کے گھر اونچے ہوں گے اور نیچے ان کے نہریں بہ رہی ہوں گی. اور یہاں کچھ روایات میں کچھ مفسرین کہتے ہیں تجری من تحتہا الانہار کا مطلب یہ کہ ان کے گھروں کے فرش شیشے کے ہوں گے. اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ وہ شیشہ بھی چاندی کا ہوگا، گھروں کے فرش چاندی کے شیشے کے ہوں گے اور اس فرش کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی. اس دن کسی کے گھر کو نیا گھر بنا تھا، میں مبارک دینے کے لیے گئی اور ان کے واش رومز دیکھتے ہوئے میں نے دیکھا کہ ان کا ایک گلاس ٹاپڈ ایریا تھا جس کے نیچے انہوں نے فاؤنٹن بنایا ہوا تھا. وہاں سے میں دیکھ رہی تھی اور میں کہہ رہی تھی کہ جنات تجری من تحتہا الانہار، اور وہ مجھے بہت سسٹم سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، یہاں سے آتا ہے، یہ وہاں سے جاتا ہے، ادھر لائٹ ہے، ادھر لائٹ. اور میں نے کہا یہ تو نے اتنا چھوٹا سا اپنے ایک واش روم کے اندر بنایا ہے، وہ پورے گھر جنت کے پورے گھر کے فرش شیشے کے ہوں گے اور اس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی اور اس کی آواز اور ان جھرنوں کی آواز. اللہ یہ تصویریں اب ہماری نگاہوں میں بسا دے، اللہ ان کا حسن ہماری نگاہوں میں سما جائے. نہر کوثر بھی ہوگی. اچھا جب پارک جاتے ہیں سچ بن کے اہل خانہ کے ساتھ جاتے ہیں یا اپنے گھروں میں محفلوں میں بیٹھتے ہیں، اگلی فکر کون سی؟ اور اس جنریشن کو تو میرا خیال ہے بہت ہی فکر ہے، سب سے زیادہ فکر کھانا کیا ہوگا. شادی سے آئے، بیاہ سے آئے، وفات سے آئے، کھانے میں کیا تھا؟ صبح سحر اٹھتے سر ناشتے میں کیا ہے؟ اچھا جنت میں کھانا کیسا ہوگا؟ طعام اہل الجنہ، سب سے پہلے مہمان نوازی کیا ہوگی؟ میرے رب نے یقیناً جنت برپا کر دی ہے، اس نے تو دا فرسٹ مینیو بھی اناؤنس کر دیا. آپ کہاں کی بات کرتی ہیں، ابھی تک لوگوں کو یقین ہی نہیں آیا. اور کس نے دیکھی جنت؟ اے برڈ ان ہینڈ از بیٹر دین ٹو ان دا بش. یہ دنیا کا گھر جنت بنا لو، یقین ہی نہیں آیا ابھی اس جنت کا. جس جنت کے گھر کا آرکیٹیکچر، اس کا پیٹرن، اس کا انٹیریئر، اس کا ایکسٹیریئر، اس کا بازار، اس کا ماحول، اس کی محفلیں میرے رب نے کیا بتائی، اس نے اس کے دسترخوان پر پہلا چنے جانے والا مجھے پورے کا پورا مینیو بتا دیا. کیا وہ گھر تیار نہیں ہوا؟ ہوا ہے. مجھے قیمت لگانے کی دیر ہے، بس مجھے اس کا بھاؤ ادا کرنے کی دیر ہے. اللہ نے تو اس کا دسترخوان بھی سیٹ کر دیا اور اس دسترخوان کا پہلا مینیو بھی بتا دیا مجھے. پہلا کھانا کون سا ہے؟ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ یہودی آپ کے پاس آئے تھے اور طویل ایک مکالمہ تھا کہ آپ کہاں ہوں گے. آپ نے فرمایا میں پل صراط کے پاس ہوں گا. پوچھا سب سے پہلے کون عبور کرے گا؟ آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے تنگ دست مہاجرین پل صراط کو کراس کریں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے پوچھا انہوں نے کہ جب جنتی لوگ جنت میں داخل ہوں گے تو سب سے پہلے انہیں کیا کھانے کو دیا جائے گا؟ یہودیوں نے پوچھا تھا اللہ کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو انہوں سب سے پہلے کیا کھانے کو دیا جائے گا؟ آپ نے فرمایا مچھلی کے جگر کا گوشت دیا جائے گا. پھر پوچھا کہ اس کے بعد کیا دیا جائے گا؟ ارے مینیو بھی سیٹ ہو گیا. وہ اللہ آج اپنے دسترخوان کے اوپر اس کے حلال لانے کی توفیق عطا فرما. اللہ وہ دسترخوان جس پر چنے جانے والے طعام کے نام بھی میرے رب نے مجھے بتا دیے، اس دسترخوان کی حرص میں یہاں کھانوں میں سادگی رکھنے، کھانے میں توکل کرنے، قناعت کرنے اور اللہ بزاری اور نشکری سے بچنے کی توفیق عطا فرما. پوچھا کہ پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنتیوں کو جنت میں چرنے چگنے والے بیل کا گوشت کھلایا جائے گا. پھر پوچھا گیا کہ ان کو پینے کو کیا دیا جائے گا؟ آپ نے فرمایا سلسبیل چشمے کا پانی دیا جائے گا. پہلا دسترخوان میرے رب نے تو مجھے اس کا مینیو بتا دیا، مچھلی کی کلیجی اور پھر وہ بیف، وہ جانور جو جنت کے باغوں پہ چر چک کے موٹا تازہ ہوگا اس کا گوشت کھلایا جائے گا اور پھر سلسبیل کے چشمے کا پانی، فاؤنٹن واٹر. اور پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ جنتی جب جنت میں داخل ہوگا اور جنت میں اڑتا ہوا ایک پرندہ دیکھے گا اور پرندے کو دیکھتے سار اس کے دل میں خواہش آئے گی کہ کاش میں اس کو فلاں طریقے سے کھاتا. کسی کو چائنیز فوڈ پسند ہے، کسی کو بیکڈ پسند ہے، کسی کو
کسی کو روسٹ پسند ہے, کسی کو بروسٹ پسند ہے, کسی کو تکے باربیکیو پسند ہے, وہ جنت میں اڑتا ہوا پہلا جو پرندہ دیکھے گا اس کے دل میں خواہش آئے گی, کاش میں اس کو فلاں شکل میں کھاتا. اور اس کی خواہش کے آتے ہی وہ پرندہ اور اس کا گوشت اس شکل میں پکا کے اس کے سامنے حاضر کر دیا جائے گا. یہ ہے دنیا کا کھانا جو بھوکے کو کھلائے گا, اللہ اس کو جنت کے میووں میں سے میوے دیں گے. ایمان مکمل نہیں جب خود پیٹ بھر کے سو گئے. ارے جس کو وہ جنت کے میوے بھول گئے اور یہیں کے کھانوں کا ہو کے رہ گیا, جس کی زندگی کھانا بن گئی, وہ محروم کر دیا جائے گا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ حدیث متفق علیہ حدیث ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے, کہ قیامت کے روز اللہ سبحانہ تعالیٰ زمین ایک روٹی کے شکل میں ہوگی, اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے اپنے ہاتھ میں لے کے الٹ پلٹ کریں گے اور پھر یہ روٹی ہی اہل جنت کی میزبانی ہوگی. پھر شراب, چشموں سے شراب بھر بھر کے ان کو پیش کی جائے گی, اور وہ چشموں سے جو شراب بھری جائے گی ان کے پیالے کس کے ہوں گے؟ چاندی کے. چاندی کوٹ کوٹ کے شیشے کی طرح باریک کر دی جائے گی. بِآنِيَةٍ مِّن فِضَّةٍ وَأَقْوَابٍ قَانَتْ قَوَارِيرَ, سورہ دہر کی آیت نمبر 15-16 میں اللہ یہ نظارہ فرماتے ہیں. اور پھر اللہ ہمیں قرآن میں بتاتے ہیں کہ ان کی ڈرنکس جو ہیں وہ فلیورڈ ڈرنکس ہوں گی, کافور کی, زنجبیل کی, سونٹ کی, ڈفرنٹ جو ہم نے چشموں کے نام دیکھے ان ڈفرنٹ چشموں سے پانی لا کے ان کی شرابوں میں مکس کر کر کے, سونے اور چاندی کے گابلیٹ, سونے چاندی کے تھال, محفل میں بڑھے ہوئے ٹیک لگا کے پہلے ڈرنکس ان کو سرو کی جائیں گی, پھر ان کو گوشت سرو کیے جائیں گے. پھر حدیث میں آتا ہے سورہ واقعہ کی آیت نمبر 21 میں اللہ فرماتے ہیں, واللہ مطیر مما یشتہون, جس پرندے کا گوشت کھانا چاہیں گے. کسی کو مرغ کا پسند ہے, کسی کو بٹیر کا پسند ہے, کسی کو مرغابی کا پسند ہے, کسی کو کبوتر کا پسند ہے, جس برڈ کا گوشت کھانا چاہیں گے. ویسے بھی برڈ میٹ ایک بہت ڈیلیکسی سمجھی جاتی ہے نا. اور پھر سوچے نا کہ محفل ہے, اس میں ٹیک لگا کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, سونے کے تھال ہیں, چاندی کے تھال ہیں, پہلے ڈرنکس, فلیورڈ ڈرنکس سرو کی گئیں, پھر اس کے بعد ڈفرینٹ فروٹ سرو کیے گئے, پھر اس کے بعد گوشت سرو کیے گئے, سب اپنی پسند کی چیزیں. اور پھر یہ کھانا کتنی دفعہ ہے؟ سورہ مریم کی آیت نمبر 62 میں اللہ فرماتے ہیں, وَلَهُمْ رِزْقُهُمْ فِيهَا بُقْرَةً وَعَشِيًّا, کوئی تیاری کی ضرورت نہیں ہے. دعوت کرتے ہیں خواتین, خاتونیں کھانا پکا پکا کے تھک جاتی ہے, صبح سے لگتی ہیں حلیم پکا پکا کے, گھول گھوڑ کے, گھوڑ گھوڑ کے تھک جاتی ہے, کھانے پہ دل ہی نہیں کر رہا. آپ بھی تو کچھ کھائیں, میں نے اتنا پکایا, میرا اب چکھنے پہ بھی دل نہیں کر رہا. نہ پکانا پڑے گا نہ چکھنا پڑے گا, پکا پکایا. شہزادیاں مہرانیاں بن کے بیٹھی ہوں گی, سج کے جوان خوبصورت, بیٹھے بیٹھے ہی حسن بڑھتا جا رہا ہوگا, 70-70 جوڑے پہنے ہوں گے, ٹکے لگا کے بیٹھے ہوں گے اور خادم سامنے چکر لگا رہے ہوں گے سونے. ارے کیا چاہیے اور, کہاں کھو گئے ہم, کہاں گم ہو گئے, کیسی کی چیزیں اوجھل ہو گئی ہماری نگاہوں سے. پڑھتے ہیں پھر بلا دیتے ہیں, کون بلاتا ہے؟ شیطان. ربی اعوذ بکا من حمزات الشیاطین و اعوذ بکا ربی ان یحضرونی. صبح و شام پکا پکایا کھانا, اور اتنا کھانے کے بعد کوئی رفع حاجت نہیں, کوئی گند غلاظت جنتیوں کے ساتھ ہے ہی نہیں, ایک پسینہ اور ہلکا سا وہ ڈکار وغیرہ, سب کھانا ہضم. اور حدیث بسا اوقات کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کتنا بھی کھانا پڑا ہو تو کھا نہیں سکتے, ہے نا, دنیا میں کیفیت آتی ہے پیٹ بھر گیا لیکن نظر نہیں بھر رہی, وہاں کتنا کھائیں گے. طبرانی میں حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ اہل جنت میں ہر شخص کھانے پینے شہوت اور جمع میں 100 آدمیوں کے برابر طاقت دے دیا جائے گا, جو آؤ اب کھا لو جتنا کھانا ہے. 100 آدمیوں کے برابر, ایک میل یا ایک میل ایک آدمی کھاتا ہے تو پتہ نہیں کتنا برباد کر دیتا ہے. وہاں ایک آدمی 100 آدمیوں کے برابر کھائے گا, اور کوئی گند, کوئی غلاظت, کچھ نہیں, بس ہلکا سا ڈکار ہوگا, پسینہ آئے گا, سب کھانا ہضم ہو جائے گا, پھر سے کھا لو. کھانا بھی ہو, آسان بھی ہو, عمدہ بھی ہو, خود خود سے. کئی دفعہ ہوتا ہے کوئی بہترین سی ڈش کھانے پہ دل کر رہا ہوتا ہے, اب کون پکائے, اتنا مہنگا کیسے لائیں, کوئی ٹینشن نہیں ہوگی, دل کرے گا آج فلاں جیسے سامنے آ جائے گا اور کھائیے گا, پھر کھائیے گا, پھر کھاتے ہی چلے جائیے گا.
لباس کیسے ہوں گے، جنتیوں کے لباس اور زیورات کیسے ہوں گے؟ محفل کا تو مزہ ہی نہیں آتا نا جب تک لباس نہ اچھے ہوں. اس جوانی کو اور حسن کو کیا کرنا جب پہننے اوڑھنے کو اچھا نہیں. اللہ نے حسن تو دے دیا لیکن شوہر کے جیب میں پیسے ہی کوئی نہیں ہے، میں پہنوں کیا؟ وہاں سب کچھ ہوگا، جوانی بھی ہوگی، حسن بھی ہوگا، لباس بھی ہوں گے. ارے ایک دو نہیں ہوں گے، دا بیسٹ ڈیزائنر نے جوڑا بنایا ہوگا، دا موسٹ ایکسپینسو مٹیریل، دا بیسٹ ٹیلرنگ، دا بیسٹ ڈیزائننگ، دا بیسٹ مٹیریل، دا بیسٹ کلر کمبینیشن. ارے سونے چاندی کی تاروں سے تو بنا ہوگا، اور کیا چاہتی ہیں؟ قرآن میں بار بار اللہ نے قسمیں کھا کھا کے یقین دلوایا. سورہ کہف کی آیت نمبر، وہ جو فکر آخرت کو نکال رہی تھی، حب دنیا فکر آخرت ڈالتی ہے، حب دنیا نکالتی ہے. سورہ کہف کی آیت نمبر 32-31 میں اللہ نے کیا فرمایا؟ یحلونا فیہا من الساور من ذہب و یلبسونا سیاب خضر من سندس و استبرک متقین فیہا للرائک نعم الثواب و حسنت مرتفقہ. بڑی اچھی جگہ ملی، بڑا اچھا ٹھکانہ ملے. سونے چاندی کے کنگن پہنیں گے، پہنائے جائیں گے، ایسے جیسے دلہن نہیں ہوتی لارڈ کے ساتھ وہ بڑی بھی ہوتی ہے اور اس کو سونے چاندی کے کنگن پہنائے جاتے ہیں. کوئی ماں پہناتی ہے، کوئی بہنیں پہناتی ہیں، اس کو سجاتی ہیں. سونے چاندی کے کنگن سامنے پڑے ہو تو ہم جلدی سے نہیں پہننے بھی نہیں پڑیں گے، خادم ہوں گے، وہ پہنائیں گے، وہ پہنائے جائیں گے اللہ کے حکم سے. ان کو کیا ناز ہے، کیا لارڈ ہے، کیا نخرا ہے. اور پھر سونے چاندی کے کنگنوں کے ساتھ پھر ان کو لباس پہنائے جائیں گے، سبز رنگ کے. گرین کلر جو ہے نا وہ ایک سکون اور ٹرانکولیٹی کا کلر ہے، اور ویسے بھی امن کا رنگ ہے. اور پھر کتنے مٹیریلز کے نام ہیں، قرآن کی آیتیں. سورہ حج میں اللہ نے فرمایا لباسہم فیہا حریر. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ دخان کی آیت نمبر 53 میں فرمایا یلبسونا من سندس و استبرق متقابلین. سورہ دہر کی آیت نمبر 21 میں اللہ نے فرمایا علیہم سیاب سندس خسر و استبرق وحلو من الصابر من فضت. پھر ایک اور جگہ کہیں استبرق، کیا کیا نام اللہ نے تو مٹیریلز کے نام بھی بتا دیے، رنگ بھی بتا دیا، جنرلی گرین ہوں گے، حریر، ریشم، دیبا، اطلس، استبرق. اللہ نے سارے مٹیریلز کے نام بھی بتا دیا اور اللہ نے یہ بھی بتا دیا کچھ جہنمی ایسے ہیں جن کے لیے ان کے لباس کاٹے جا چکے ہیں. اور پھر کچھ کے لیے یہ لباس تیار کر چکے ہیں. اور پھر یاد رکھیے دنیا میں تو لباس پرانا ہو جاتا ہے نا. The best tailor, the best designer, the most expensive material, سب سے زیادہ imported. ہم دوسرے ملکوں سے بلاتے ہیں، وہ دوسری دنیا کا لباس ہے، اس کی امپورٹڈ لباس کی خواہش کیجئے. یہاں کا کیا پہنتی ہیں؟ یہاں ایک سے دو بنا لیں گے، دو سے دس بنا لیں گے. وہاں پہ ایٹ ٹائم حدیث بتا رہی ہے، حدیث بتا رہی ہے کہ جنتی خاتون ایک ایک وقت میں 70-70 جوڑے پہنائے گی. اس دن میں کسی کی طرف سے شادی کی دعوت آئی تو میں چونکہ مہندیوں وغیرہ میں نہیں جاتی ہوں تو میں عموماً پہلے چلی جاتی ہوں اور کچھ میل ملاقات اور اس طرح. تو وہ خاتون جوڑے دکھا رہی تھی، اپنے دکھانے کے جوڑے دکھانے کے چکر میں تھی، اور میرا خیال ہے 10-15 فنکشن تھے لیکن جوڑے 20 بن گئے تھے بہو کے مقابلے میں. اس کے 20 بنائے، میں نے بھی اپنے 20 بنا لیے. اللہ اکبر، کس سے مقابلہ کرتی ہے؟ نہیں نہ ان کو عادت ہونی چاہیے، ورنہ ان کو عادت نہیں رہے گی. اور مطلب وہ ٹھوک ٹھوک کے بتا بھی رہی تھی سارا کچھ، بھولی سی تھی نا، ورنہ بس اوقات اندر رکھ لیتے ہیں لوگ. اور پھر نا جوڑے 20 تھے، فنکشن 15 تھے، سمجھ نہیں آ رہا تھا. مجھ سے مشورہ پوچھ دی، مجھے بتاؤ ان میں سے کون سا پہنوں. میں نے کہا ایسے کرنا کہ ایک پہن لینا، ایک ساتھ لڑکا کے میڈ کو دے دینا، کیونکہ بنجو 20 گئے ہیں. خیر شیل سی ٹو ایٹ کے وہ فنکشنز بھی 20 سے 15 سے 20 کر لے گی. لیکن دنیا میں کئی دفعہ اتنے جوڑے ہوتے ہیں کہ پہن تو ایک سکتی ہوں، دل ہوتا ہے دوسرا بھی ساتھ لے کے چلوں. تو وہاں پہ جنتی حور کیا کرے گی؟ جنت کی خاتون ایٹ اے ٹائم ہی اللہ کے حکم سے پہنی 70 لے گی. اس کی وارڈروب کتنی بڑی ہوگی، سوچیں تو صحیح. ارے یہاں اسراف سے بچ جائیں، یہاں ریا سے بچ جائیں، یہاں لباسوں کے تکبر سے بچ جائیں. جس نے رب پسند پہنا اس کو من پسند جنت کے جوڑے مل جائیں گے. یقین رکھیں وہ تیار ہیں، ان کے فیبرکس کے نام، ان کے رنگ، ان کے مٹیریل، ان کے سونے کی تاروں کا تو میرے رب نے قسم کھا کے کہہ دیا. کیا یقین نہیں ہے؟
اللہ کی بات سے سچی بات اور کسی کی نہیں ہے. اللہ بس دنیا میں رب پسند لباس پہننے کی توفیق عطا فرما دے, اور جب اس رب پسند لباس کی کوئی تنقید کرے, کوئی ملامت کرے, وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ, یہ تو میں پہنتی ہوں اس کو راضی کرنے کے لیے جس نے مجھے ایک وقت میں انشاءاللہ 70 پہنانے ہیں. ان 70 لباسوں کی ایک وقت میں 70 پہننے کی حرص میں یہاں رب پسند لباس پہن کے اللہ کا شکر کیا کریں, شکر کریں کہ اللہ نے یہاں رب پسند لباس کی توفیق عطا فرما دی. نہ پریشان ہوں, نہ ملال کا شکار ہوں, نہ دل تنگ کیا کریں. کوئی مذاق اڑاتا ہے ننجا ٹرٹل آ گئی, ہاں آ گئی انشاءاللہ, اللہ اس کے بدلے 70 لباس دے گا مجھے ایک وقت میں, بس تو راضی ہو جا. اللہ لباس پہنے گی, یہاں کی دنیا کی عورت کا اوریانی پہ دل کرتا ہے, جسم خوبصورت ہے اس کو دکھانے پہ دل کرتا ہے. اللہ جنتی عورت وہ جو 70 لباس ایک وقت پہنے گی, اس کے باوجود بھی اس کی ہڈی کے اندر کا گودا نظر آ رہا ہوگا. ارے کہاں کی اوریانیاں, یہ 4 دنوں کی جوانی کی اوریانی اور فحاشی کیا دکھاتے پھرتے ہیں. اللہ ڈھانپنے کی توفیق عطا فرمائے. زیور ہوں گے, کہاں کہاں تو ہوں گے. آپ کو پتا ہے نا حدیث مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے, جنت میں مومن کو وہاں وہاں تک زیور پہنچایا جائے گا جہاں جہاں تک اس کے وضو کا پانی. ارے مسا کریں گے تو وہ جھومر اور ماتھا پٹیاں اور ٹیکے ملیں گے, چہرے دھوئیں گے تو چہروں کے وضو ملیں گے, کانوں کے اندر کیا تو کانوں کے وضو, بازوؤں کے کنگن اور موتی اور جواہرات, اساورہ من الذہب والفضۃ, سونے چاندی کے جڑاؤ کنگن. اور پھر بنانے والا کون ہوگا؟ وہی المصور, وہی المصور جس کا وہ سونا, جس کی وہ چاندی, جس کے اللولو, جس کے المرجان, جس کے موتے, جس کے مونگے, جہاں جہاں تک ورے وضو کیا کرے سستی نکال دیجیے, جہاں وضو کی سستی. وَيْلُ لِلْعَقَابِ مِنَ النَّارِ, اگر پانی ایڑیوں تک یا گھٹنوں تک یا ٹخنوں تک اور کونیوں تک نہیں پہنچا تو جہنم کی آگ ہے, لیکن اگر پہنچ گیا تو پھر جنت کے زیورات ہیں. ہر وقت وضو کریں تاکہ پہچان لیے جائیں, تاکہ جان لیے جائیں, شفاعت کے حقدار بن جائیں اور جنت کے وضو, جنت کے زیورات سے سجا دیے جائیں. کیسا ہوگا یہ زیور؟ یہاں کہتے ہیں تم نے اس کا نیا کڑا دیکھا ہے, اس کی نئی سولیٹیئر کی رنگ دیکھی ہے, ایسے لشکارے مار رہی تھی اس کی رنگ. کیا لشکارا اس کا؟ حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ جنت کی جو خاتون ہے, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ترمذی میں حدیث ہے, جنت کی چیزوں میں سے ایک ناخن برابر چیز اگر کوئی ظاہر ہو جائے زمین اور آسمان کے کناروں کے درمیان جو سب کچھ ہے اس کو روشن کر دے. جنت کی خاتون کا دوپٹہ دنیا مافیا سے بہتر ہے, جنت کی خاتون کا دوپٹہ دنیا اور مافیا سے زیادہ قیمتی ہوگا. ارے جو دوپٹہ سر پہ لیتی تھی اس کو ملے گا نا. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَىٰ جُيُوبِهِنَّ, اپنے سینوں کو ڈھانپتی تھی, اپنے سروں کو ڈھانپتی تھی, اپنے شوہر کے علاوہ اپنے ہر محرم رشتے کے آگے بھی اپنے سر اور اپنے سینے کو ڈھانپ کے رکھتی تھی. اس کو جو دوپٹہ ملے گا وہ کیسا ہوگا؟ دنیا اور مافیا سے بہتر ہوگا. جو نماز پڑھنے کے بعد دوپٹے کو اٹھا کے کرسی کی بیک پہ پھینک دیتی تھی, ہاں نماز میں تو لے سکتی ہوں باقی دن نہیں لے سکتی, وہ شاید کہیں محروم نہ کر دی جائے اس قیمتی دوپٹے سے. اللہ اوڑھنیوں کو صحیح سلیقے سے سمیٹنے اور بیٹیوں کو اوڑھنیاں لینے کا طریقہ سکھانے کی توفیق عطا فرما, تاکہ ہم ماں اور بیٹیوں کے وہ قیمتی دوپٹے جنت میں ایک جیسے ہوں اور اس پر فخر کرنے والیاں بن جائیں. وہ ایک کنگن, اس کی روشنی ایسی کہ حدیث بتاتی ہے کہ جنتی کا ایک کنگن اگر دنیا میں ظاہر کر دیا جائے تو دنیا میں مشرق اور مغرب تک روشنی پھیل جائے. وہ ایک سورج نہیں مشرق سے مغرب تک روشنی ویسے پھیلاتا جیسے جنتیوں کے ایک کنگن کا ایک موتی دکھانے سے اس دنیا میں روشنی آ جائے. شہید کے لیے فرمایا حدیث نے کہ شہید کے سر پر ایسا تاج رکھا جائے گا کہ جس کا ایک یاقوت دنیا کی تمام چیزوں سے زیادہ مہنگا ہوگا. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک. اتنا سج بن گئے کیا گھر میں بیٹھنے پہ دل کرتا ہے؟ جوان ہو, خوبصورت ہو, سجے ہو, بنے ہو, زیور پہنے ہو, 70 جوڑے پہنے ہو تو کیا دل کرتا ہے؟
ویسے دل کرتا ہے کیٹ واک کر کر کے لوگوں کو دکھاتے رہے. کہاں جائیں گے؟ جنت میں یکسانیت تو ہے ہی نہیں نا, بوریت کا تو تصور ہی نہیں ہے. گھر ہے تو خوبصورت, باغ ہے تو خوبصورت, پارک ہے تو بہترین. یہاں گھروں کی انٹیریئر کرواتے ہیں, ایکسٹیریئر کرواتے ہیں, لونوں کی لینڈ سکیپنگز کرواتے ہیں, شہروں میں ہارٹی کلچرسٹ لاتے ہیں اور پھر اپنی ایونٹ مینجمنٹس کرواتے ہیں. کیا میرا رب بہترین انٹیریئر کرے گا؟ بہترین ایکسٹیریئر کرے گا نہیں, کر چکا ہے. بہترین ہارٹی کلچرسٹ ہے میرا رب, بہترین لینڈسکیپر ہے, اور ایونٹ مینجمنٹ تو کسی نے سیکھنی ہے تو میرے رب کی جنت کی محفلوں سے سیکھے. یہاں ایونٹ مینجمنٹ ہوتی ہے. کیا ایونٹ مینجمنٹ اور خاک دنیا کی ایونٹ مینجمنٹس! فنکشن ارینج ہوتے ہیں جو میرا رب جنت میں ارینج کرتا ہے. متقین علی فرش بطائنہا من استبرق. سورہ رحمان کی آیت نمبر 54 میں اللہ فرماتا ہے کہ وہ تکیے لگا کر بیٹھے ہوں گے اور تکیے کے نیچے جو فرش ہوں گے وہ ریشم کے سپریڈز, ریشم کے تھرو ویز. یہ جس پر بیٹھے ہوں گے وہ کون سے ہوں گے؟ تختوں پر بیٹھے ہوں گے. تخت ارینجڈ کیسے؟ اللہ نے ایک ایک آرڈر بھی بتا دیا اس محفل کا. بیٹھے ہوں گے کس پر, تمہارے بیٹھنے کا پوسچر کیا ہوگا, تمہاری ٹیک کس پر ہوگی, نیچے تکیے کیسے ہوں گے, نیچے فرش کیسے ہوں گے, ارینجمنٹ کیا ہوگی ان تختوں کی, ارینجمنٹ والے تخت کیسے ہوں گے, آمنے سامنے سب کچھ تو بتا دیا. تخت پہ بیٹھے ہوں گے, نیچے ان کے غالیچے جو ہیں وہ ریشمی چیزوں کے ہوں گے. پھر سورہ طور کی آیت نمبر 20 میں اللہ نے فرمایا متکئین علی سرر مصفوفہ, صفوں کے اندر ہوں گے. یہ تخت جو ہیں وہ صفوں میں اور لائنز کی شکل میں لگے ہوں گے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا سرر متقابلین, سورہ صافات میں. سورہ صافات کی آیت نمبر 37 سے 47 تک اللہ نظارہ فرما رہے ہیں, تو ان تختوں کے لیے فرما رہے ہیں سرر متقابلین, آمنے سامنے. کیونکہ آپ دیکھیں اگر صف میں ہوں تو وہ جو ادھر بیٹھا ہوئے ادھر سے ادھر بیٹھے والا آپس میں بات نہیں کر سکتا, آمنے سامنے ہوں گے. سامنے ایک سہیلی, دوسری سہیلی سامنے, اٹھ کے جانا بھی نہیں پڑے گا, سامنے آمنے سامنے. ماں باپ بہنیں آمنے سامنے بیٹھی ہوں گی, دونوں اپنے اپنے تختوں پہ بیٹھی ہیں, لائنز میں لگے ہوئے اور آمنے سامنے ہیں. پھر کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ واقعہ میں آیت نمبر 10 سے لے کے 19 تک نظارے دکھا کے تختوں کا کیا فرماتے ہیں؟ اللہ سرر موزونہ, مرصع تخت. ورنہ تختوں کے بارے میں یہ احساس ہوتا ہے لکڑی کا پھٹا, اس پہ گردہ ڈال دیا, اس پہ چادر ڈال دی, اس میں گاؤ تکیہ رکھ دیا, تو بھدا سا لگے گا. نہ, تخت خوبصورت مرصع, جیسے بادشاہوں کے تخت نہیں ہوتے سونے کے تخت, اور اس کے اوپر ریشم کی چادر, اس کے اوپر خوبصورت سے گاؤ تکیے ریشم کے, گاؤ تکیے ریشم کی چادر اور سونے کا ایک تخت, لائنوں کی لائنیں آمنے سامنے. متقین علی فرش بطائنہا من استبرق, ریشم کے کارپٹس اور ریشم کے قالین, ارے ان کے تو آگ کے قالین اور آگ کے غالیچے تھے, ان کے ریشم کے قالین اور ریشم کے غالیچے. فیہا سرر مرفوعہ, تخت بھی اس پہ بیٹھنے پہ دل کرتا ہے جو بادشاہ سلامت یا دلہن کے تخت کی طرح اونچا, اور سبھی کے اونچے ہوں گے. سرر مرفوعہ, اونچے اونچے تخت, ہر ایک کو لگے گا میرا تخت باقیوں سے زیادہ اونچا ہے. میں ہمیشہ بتاتی ہوں کہ تخت پر بیٹھنے کا ایک ہی پرابلم ہوتا ہے, کرسی صوفہ ہر سیٹنگ سے زیادہ کمفرٹیبل سیٹنگ تخت ہے. لیکن تخت میں صرف ایک پرابلم ہوتی ہے, اس کی بیک نہیں ہوتی, ٹیک کا مسئلہ. ویسے وہاں پہ کمرے نہیں دکھنی, یہ جو آج جوڑوں کی اور کمروں کی دردیں ہیں وہ وہاں پہ نہیں ہونی نا, بیماریاں تو ہونی ہی نہیں. جوان ہے, جوانوں کو کہاں درد ہو, یہاں تو جوانوں کو بھی درد ہوتی ہے. وہاں ایسی جوانی ہے کہ بیماری بھی نہیں ہے. واللہ آتی ہیں قیامگاہ کی بچیاں, جوان بچیاں بھی آتی ہیں, گھٹنے درد کر رہے ہیں, ہارٹ درد کر رہے ہیں, نہ جوانی میں بیماری ہوگی اور بڑھاپا تو ہوگا ہی نہیں. سوچیں جیسے جوانی بھی ایسی ہو جس میں بیماری نہ ہو. ہم کہتے ہیں بیماری, بڑھاپا ایسا ہو کہ بیماری نہ ہو, آج جوان کہتے ہیں جوانی ایسی ہو کہ اس میں بیماری نہ ہو. ہاں جی الحمدللہ ویسی ہوگی, کمر نہیں بھی دکھ رہی ہوگی, لیکن ریلیکس کرنے پہ تو دل کرتا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَنَمَارِكُ مَصْفُوفَةً, سورہ غواشیہ کے آیت نمبر 13-16 میں اللہ نے فرمایا وَزَرَابِيُ مَبْسُوسَةً, پھیلے ہوئے کارپٹس اور پیچھے رکھے ہوئے گاؤ تکیے. کیا کر رہے ہوں گے؟
سورہ یاسین میں اللہ فرماتے ہیں اِنَّا صَابِ الْجَنَّةِ الْيَوْمِ فِي شُغْلٍ فَاكِحُونَ هُمْ وَعَزْوَاجُهُمْ فِي زَلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ میاں بیوی ازواج ارے وہ جو اگلے پچھلے الگ ہو گئے کتنا کرم ہے میرے رب کا کہ اس نے ہمیں مسلمان بنا دیا ورنہ جس کا کوئی عزیز فوت ہو جاتا ہے اور جدا ہو جاتا ہے اگر یہ امید نہ ہو کہ ہم جنت میں جمع ہو سکتے ہیں تو زندگی کتنی مشکل ہو جاتی ہے کل میری ایک بہت ہی عزیز بہن ہے بہت میری قریبی سہیلی اس کی والدہ فوت ہو گئی تو میں سے یہی کہہ رہی تھی میں نے کہا دیکھو اللہ کا کتنا احسان ہے نا کتنا کرم ہے ہم پر اور سوچو نان مسلمز کا حال کہ جن کو پتا ہے کہ جو میرا عزیز مجھ سے جدا ہو گیا ہے میں اب کبھی اس کی شکل بھی نہیں دیکھ سکتی تو میں نے کہا ہم پر کتنا اللہ کا کرم ہے اور کتنا احسان ہے کہ ہم دعا مانگتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں تو ہمیں یہ امید آ جاتی ہے کہ شاید اللہ مجھے میری اس ماں سے میرے اس باپ سے میرے جدا ہو جانے والے اس شوہر سے یا میرے ہاتھ سے نکل جانے والے ان نابالغ بچوں سے مجھے ملا دے گا تو یہ اسلام کا کتنا بڑا انعام ہے اور پھر ملائے گا بھی اس شان میں کہ سب جوان ہوں گے سب ہم عمر ہوں گے سب ٹوٹ کے ایک دوسرے سے محبت کرنے والے ہوں گے کوئی بہن مجھ سے لڑے گی نہیں کوئی بھائی مجھ سے خفا نہیں ہوگا کوئی نند کوئی بھامج مجھ سے کوئی شکوے شکایت نہیں کرے گی سب ہم عمر سب دوست سب پیار کرنے والے سلامن سلاما اور ایسی خوبصورت محفلیں ہیں اللہ اس دنیا سے دل ہٹا دے اللہ غنی کر دے اچھا خادم بھی ہوں گے پتہ ہے آپ کو اللہ قرآن میں تذکرہ فرماتے ہیں سورۃ دہر کی آیت نمبر 19 میں اللہ فرماتے ہیں وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانُ مُخَلَّدُونَ یہ تو سب سے بہترین صفت ہے ولدان کی لڑکے ہوں گے چھوٹے چھوٹے ہوں گے اور ہمیشہ رہنے والے ہوں گے سیون کرائسس سیٹلڈ ہر چوتھے گھر کو سرونٹ کرائسس کی پرابلم خادم ملتے نہیں ملتے ہیں تو قیمتی بہت ہیں اچھے مل گئے تو ٹرینڈ نہیں ہیں ٹرین ہوتے ہیں تو بھاگ جاتے ہیں ہیں تو پھر سیکیورٹی کوئی نہیں ہے آدھے ان میں سے ڈاکو ڈکیت ہیں آدھے ان میں سے ویسے چوریاں کرتے ہیں خیانتیں کرتے ہیں پتہ نہیں کتنے بیگم صاحب کو زہر دے کے گھر لوٹ کے چلے جاتے ہیں آج تو یہ سب پرابلمز ہیں لیکن وہاں پہ نوجوان ہوں گے ینگ ہوں گے اور ہمیشہ رہنے والے ہوں گے اور پھر کتنے ہوں گے خوبصورت کانہم لؤلؤ مکنون سورۃ طور کی آیت 24 میں اللہ کہتے ہیں ایسے ہوں گے جیسے موتی ہیں بکھرے ہوئے اور توڑے پھر رہے ہوں گے بھاگے پھر رہے ہوں گے یہ کون ہوں گے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ مشرکین کی اولاد جو نابالغ فوت ہو جائے گی ان کو جنت میں جنت کے غلمان یا خادموں کی شکل میں داخل کر دیا جائے گا وہ اہل جنت کے خادم ہوں گے جنت میں جائیں گے تو پتہ ہے آپ کو جنت کی خاتون کیسی ہوگی انشاءاللہ اللہ ہمیں انہی میں سے بنائے گا ہر گندگی سے پاک ہوں گی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 25 میں اللہ جنتی خاتون کی صفت بناتے ہیں جنتی بیوی کی صفت بتاتے ہیں وَلَفْهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ پاک صاف ستھری بیویاں ہر گندگی ہر نجاست ہر علائش سے پاک أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ جنت کی وہ پاکیزہ جنتی خاتون بننا چاہتے ہیں اللہ دنیا میں ہمیں پاکیزگی کی توفیق عطا فرمائے اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین اللہ اپنے نامہ اعمال کو گناہوں سے قصر سے استغفار سے پاک رکھنے والیاں بنا دے اللہ اپنی نگاہوں کو پاک رکھنے اللہ اپنے کانوں اپنے دلوں کو ہر گندگی سے پاک رکھنے کی توفیق عطا فرما اللہ اپنی زبانوں کی پاکی اور طہارت کی توفیق عطا فرما اللہ اپنے جسم اپنے لباس اپنے ماحول کی پاکی اور طہارت کی توفیق عطا فرما نئے سرے سے پیدا کرے گا اللہ کماریاں جوان بکرا شوہروں کو ٹوٹ کے محبت کرنے والی اللہ یہاں محبتیں کرنے یہاں اطاعت کرنے یہاں خدمت کرنے والیاں بنا کے جنت مل جائے فَجَعَلْنَاهُنَّا عَبْقَارًا عُرُبًا اَطْرَابًا سورہ واقعہ میں اللہ فرما رہے ہیں جنتی خاتون
اتنی خوبصورت ہوگی اتنی خوبصورت ہوگی بھی اس نے اس کا اپنے لباس دیکھا اس کے زیورات دیکھے اب حسن کتنا ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا اس کا حسن بڑھتا جائے گا ابدی ہوگا جوانی کا حسن جوان کواری باکرا ہمیشگی کا حسن اور حسن منٹیپلائی کرتا ہے گھر بیٹھی حسین سے حسین تر ہوتی جائے گی لباس کتنے خوبصورت ہوں گے اور کیسے وہ برہنی برہنگی کی کیفیت ہوگی اور پھر آپ دیکھیں کہ حدیث میں آتا ہے کہ جنت کی خاتون اگر ایک دفعہ دنیا میں جھانک لے اتنی خوبصورت ہوگی کہ وہ ایک دفعہ اگر دنیا میں جھانک لے تو سورج سے زیادہ آسمان روشن ہو جائے ایک حدیث میں آتا ہے کہ اگر حدیث کے الفاظ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے بخاری کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر جنت کی عورت میں سے ایک عورت ایک لمحے بھر کے لیے بھی جھانک لے تو مشرق اور مغرب کے درمیان ہر چیز کو روشن کر دے اور فضا کو خوشبو سے بھر دے اور اس کے جو سر کا دوپٹہ ہے نا وہ تو دنیا سے زیادہ قیمتی ہے کتنے جوڑے پہنے گی ایک وقت میں پہنے گی اور پھر حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم میں سے بعض عورتیں جو ہیں دنیا میں ان کے ایک سے زیادہ شوہر ہیں قیامت کے دن ان کی زوجیت میں کون سا شوہر ہوگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام سلمہ ان مردوں میں سے وہ کسی ایک کا اپنے لیے انتخاب کر لے گی اور آپ نے فرمایا وہ اچھے اخلاق والے شوہر کو پسند کرے گی اور وہاں حضرت ام سلمہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں مجھے اپنے لیے منتخب کر لیجئے گا کہ وہاں مجھے اپنے لیے پسند کر لیجئے گا اور یہ یاد رکھیے گا کہ جنت کی جو خاتون ہے نا وہ حوروں کی مالکن ہوگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نے پوچھا کہ جنت کی حور اور جنت کی خاتون میں افضل کون ہوگی یعنی بہتر کون ہوگی فضیلت کس کو ہوگی بس وقت خواتین کو یہ حوروں کا تصور بہت بے چین کرتا ہے نا تو جو جنت کی خاتون ہوگی حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی خاتون جنت کی حوروں پر وہی فضیلت ہے جو باہر والے کپڑے کو استر پر ہوتی ہے لحاف اور رضائی وغیرہ بناتے اوپر ویلویٹ لگاتے ہیں نیچے ادنا سی کوئی کاٹن لگا دیتے ہیں ہے نا تو جو اوپر والے کپڑے کو استر پر ہوتی ہے وہی جنت کی خاتون کو حور پر فضیلت ہوگی حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے میں نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کیا وجہ ہے کہ مطلب جنت کی خاتون اس سے اتنی افضل کیوں ہوگی آپ نے فرمایا اس کی نمازیں اس کے روزے اس کی عبادتوں کی وجہ سے بھئی جنت کی حور کو تو اللہ نے خود سے خود بنا کے جنت میں بھیج دیا نا لیکن جنت کی خاتون تو اپنی نماز روزہ خیرات کر کے یہاں پہنچی ہے تو ظاہر ہے اللہ تو بڑا قدردان ہے اس کو خود ساختہ مخلوق سے بہتر بنا دے گا اللہ مالکن ہوگی وہ جنت کی حوروں کی وہ اس کی تابع ہوں گی اس کی ماتحت ہوں گی اس کی فرما بردار ہوں گی اور یہ جنت کی خاتون ان کی مالکن ہوگی اور ویسے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اپنے شوہر کو ان سب سے زیادہ محبوب ہوگی پوچھا گیا کیوں کیونکہ آپ نے فرمایا وہ اس کی ہم جنس ہوگی وہ اس کی ہم جنس بھی ہوگی حوروں کا تذکرہ بھی جنت میں موجود ہے قصیر حوروں کا وَعِنْدَهِمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عَيْنًا كَأَنَّهُمْ بَيْضٌ مَكْنُونَ ایسے جیسے وہ انڈے کے چھلکے کی طرح کی نرم نازک سفید سپاٹلس خوبصورت کسی نے ان کو چھوا نہیں ہوگا وہ جو خیمے ہوں گے ان کے مختلف کناروں میں ہوں گے اور خیمے اتنے بڑے ہوں گے کہ کوئی ایک کنارے کا شخص دوسرے شخص کو نہیں دیکھ سکے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں کچھ صحابہ کی حوروں کو بھی دیکھا ابن ماجہ میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے ہاں جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی عورت اپنے شوہر کو تکلیف پہنچاتی ہے دنیا میں جب کوئی عورت اپنے شوہر کو تنگ کرتی ہے ستاتی ہے اپنی بدتمیزی اپنی بد اخلاقی یا کسی وجہ سے تکلیف پہنچاتی ہے تو حوریں اس کی بیوی سے کہتی ہیں اللہ تجھے ہلاک کرے اسے تکلیف نہ دے کہ چند روز تیرے پاس ہے انقریب اسے چھوڑ کر انقریب تجھے چھوڑ کر ہمارے پاس آنے والا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں
حضرت بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں جنت میں داخل ہوا تو ایک نوجوان دوشیزہ نے میرا استقبال کیا، تو میں نے پوچھا تو کس کے لیے ہے، تو وہ کہنے لگی زید بن حارثہ کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں کچھ صحابہ اکرام کے لیے جنت کی مقرر کردہ خوروں کو دیکھ بھی لیا. ارے یہ تو جنت کے انعامات ہیں، لیکن ایک انعام ایسا کہ جب وہ ملے گا تو تمام نعمتیں ہیچ ہو جائیں گی. بلکہ ایک نہیں دو انعامات، کون سے ہیں؟ پہلا اللہ کی رضا. سورۃ توبہ کی آیت نمبر 72 میں اللہ فرماتے ہیں نا، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ومساکن طیبۃ فی جنات عدن. باغوں کا، نہروں کا، پاکیزہ گھروں کا، ہمیشگی والے باغوں کا اللہ وعدہ کرتا ہے. اور کیا؟ ورضوان من اللہ اکبر ذلک هو الفوز العظیم. اللہ کی رضا مندی، اللہ کی رضا مندی، اللہ کی خوشنودی. رب کا یہ کہہ دینا کہ میں تم سے راضی ہوں، یہ دنیا کی جنت کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت ہے. اللہ کیسے راضی ہوگا؟ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جنتیوں سے مخاطب ہوگا اور ان سے پوچھے گا، اے جنتی لوگوں، وہ عرض کہیں گے ہمارے پروردگار ہم حاضر ہیں، ہم تیری اطاعت کے لیے تیرے پاس حاضر ہیں اور بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے. اللہ فرمائے گا کیا تم راضی ہو؟ وہ عرض کریں گے اے ہمارے رب، ہم راضی کیوں نہ ہوتے، تو نے ہمیں وہ کچھ دے دیا جو اپنی مخلوق میں سے تو نے کسی کو نہیں دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے کیا اب میں تمہیں ان تمام چیزوں سے بہتر چیز نہ دے دوں؟ جنتی کہیں گے اس سے بہتر اور کیا ہوگا؟ اللہ فرمائیں گے آج میں تمہیں اپنی رضا مندی سے نواز رہا ہوں، آج میں تمہیں اپنی رضا مندی سے نواز رہا ہوں، آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. اللہ یہ ہمیں بھی بتا دینا، اللہ ہمیں یہ خوش نصیب بنا دینا، آج میں تمہیں اپنی رضا مندی سے نواز رہا ہوں، آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. یہ کس کو ملے گا؟ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، جو اللہ کا تقویٰ کرتا تھا. اور تقویٰ کی خوبصورت ترین شکل کیا ہے؟ اللہ کی ناراضگی کا ڈر. یہ ڈر کہ میرا خالق، میرا مالک، میرا رازق، مجھے نعمتوں سے مالا مال کرنے والا رب مجھ سے روٹ گیا تو کیا بنے گا، یہ تقویٰ کی خوبصورت ترین شکل ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ مومن کو جب یہ خوف ہو جائے کہ رب نہ ناراض ہو جائے تو وہ جنت میں جائے گا. یہ تقویٰ کی سب سے پیاری شکل ہے. اللہ سے محبت کی شدت اتنی ہو جائے کہ یہ ڈر ہو جائے کہ کہیں میرا ماں کو ڈر ہوتا ہے کہ بیٹا ناراض نہ ہو جائے، بی بی کو ڈر ہوتا ہے کہ شوہر ناراض نہ ہو جائے، ہائے کہ میری ماں ناراض نہ ہو جائے. لیکن جب یہ ڈر غالب آ جائے میرا رب ناراض نہ ہو جائے، تو اس کو اللہ یہ نعمت دے گا. دنیا میں اللہ کی ناراضگی اور اللہ کی رضا کا پیمانہ، میں کئی دفعہ آپ سے کہتی ہوں نا کہ تنہائی میں بیٹھ کے سوچا کریں، اس کورس کی تکمیل پر بھی سوچئے گا، اکیلے بیٹھ جائیے گا اور سوچئے گا. میں نے ایک چھوٹی سی کوشش کی ہے، پتہ نہیں ساری سرگرمی کے بعد میرا رب مجھ سے راضی بھی ہوا ہے کہ نہیں. ویکینڈ پہ ہم بیٹھیں گے اور ہم سوچیں گے، اپنے آپ سے پوچھیں گے کہ اللہ پتہ نہیں تو سال میں اس کام میں کچھ ٹوٹی پوٹی کوشش کرتے رہی، پتہ نہیں اللہ تو مجھ سے راضی بھی ہوا ہے کہ نہیں. اب بار بار پوچھ کے دیکھیے گا، کوئی جواب نہیں ملے گا، کہیں سے آواز نہیں آئے گی. اور پھر انسان تڑپتا ہے اس وقت. انسان نے بہت کوشش کی ہوتی ہے نا کسی کام میں اللہ کو راضی کرنے کی، اور جب کہیں سے کوئی پتہ نہیں چلتا کہ پتہ نہیں ساری کوشش کے بعد اللہ راضی بھی ہے کہ نہیں، پھر انسان بہت بے چین ہوتا ہے. بس اوقات دل کرتا ہے کہ کہیں غیب سے کوئی لکھا ہوا آ جائے اور مجھے پتہ چل جائے کہ اللہ راضی ہو گیا ہے، کہیں کوئی آواز آ جائے، کہیں میری خواب میں کوئی نظارہ آ جائے کہ مجھے پتہ چل جائے کہ رب میرا راضی ہو گیا ہے. لیکن نہیں، نہ دنیا میں نہیں یہ پتہ چلتا. بہترین سے بہترین آپ عمل کر لیں لیکن دنیا میں نہیں پتہ چلتا کہ رب راضی ہے کہ نہیں. اور یہ مومن کے لیے سب سے بڑی تڑپ ہوتی ہے
کسی دنیا میں اس سوال کا جواب نہیں ملتا، وہ مطمئن نہیں ہوتا کہ ہاں میرا رب راضی ہے. بس اس سوال کا جواب جب یہاں مل جائے گا جا میں راضی ہوں، تو مومن کے لیے وہ عید کا دن ہو جائے گا، مومن کے لیے وہ جنت کی نعمتوں میں سے سب سے بڑی نعمت ہو جائے گی. اب میرا وہ رب جس کو میں ساری زندگی راضی کرنے کی کوشش کرتی رہی، جس کی ناراضگی کے لیے میں بچ بچ کے ڈر ڈر کے زندگی گزارتی رہی، آج وہ رب راضی ہو گیا نا، وہ راضی ہو گیا، وہ باقی سب کو راضی کر لے گا. اللہ اللہ تیری رضا تمام لوگوں کی رضا پر غالب آ جائے. اللہ تجھے راضی کرنے کا شوق تمام لوگوں کو راضی کرنے کے شوق سے زیادہ ہو جائے. اللہ تیری ناراضگی سے بچنے کا خوف تمام لوگوں کی ناراضگی کے بچنے کے خوف سے زیادہ ہو جائے. اللہ تیرے فیصلوں پر راضی رہیں، تیرے احکامات پر راضی رہیں، تیری تقدیر کے لکھے پر راضی رہیں، ہر حال میں صابر شاکر راضی پر رضا رہنے والے بنا کر اللہ اس دن اپنی رضا کا پروانہ عطا فرما دینا. دوسری نعمت جنت کی، دنیا محبوب کے دیدار کو تڑپتی ہے، یہاں خانہ کعبہ کے دیدار کو تڑپتے ہیں کہ نہیں؟ جو حرم میں جاتے ہیں پہلی نگاہ پہ دل ایسے جیسے حلق میں آ جاتا ہے، واپس آ رہے ہوتے ہیں تو پلٹ پلٹ کے اس سیاہ دیوار کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. بلیو یو، میں جتنی دفعہ بھی گئی جب واپس پلٹتے ہوئے، اس دفعہ ایک خاتون گئی ہوئی تھی اور عمرے پہ گئی ہوئی تھی، اور وہ مجھ سے ذکر کر رہی تھی، کہتی ہیں زیباپا وہ انہوں نے نا ایسے وہ حرم کے ارد گرد اسٹرکچر کو چینج کر دیا کہ جیسے پہلے ہم صحن میں بیٹھنے کے بعد ہم برامدوں میں بھی بیٹھے ہوتے تھے اور بیٹھ کے حرم کو دیکھتے رہتے تھے، اب وہاں سے حرم نظر نہیں آتا، اور اب حرم کی وہ کیفیت نہیں ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا کیسا ہوگا، اب بس صرف صحن میں حرم کی دیوار نظر آتی ہے. تو انہوں نے پورا آرکیٹیکچر ہی چینج کر دیا جی، وہ سو اپ سیٹ اباؤٹ اٹ. اور میں بھی واقعی سوچ رہی تھی کہ آپ ایک دروازے سے داخل ہوتے ہیں اور باہر صحن کے باہر اتنے وہ پیرابولوز تھے، آپ وہاں پہ بیٹھے ہوتے تھے تو آپ کو حرم نظر آ رہا ہوتا تھا، اور ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو حرم نظر آ رہا ہوتا تھا. کہتے ہیں کہ پورا اسٹرکچر انہوں نے چینج کر دیا اور وہ حرم نظر ہی آ رہا ہوتا ہے. تو آپ سوچیں کہ آج حرم کو دیکھنے کا اتنا لطف ہے، تو جب اس گھر کے رب کو دیکھیں گے تو کیا کیفیت ہوگی، اس گھر کے رب کا نظارہ ہوگا. آج اس کی خوبصورت مخلوق کو دیکھتے ہیں تو کیسے جھوم اٹھتا ہے انسان، ایک خوبصورت مور کو ناچتے دیکھتے ہیں، خوبصورت آسمان کے اوپر قوس قزح اور وہ رینبو آ جاتی ہے تو اس کو دیکھتے ہیں، خوبصورت باغوں کو اور جھرنوں کو اور نظاروں کو دیکھتے ہیں تو جھوم اٹھتا ہے انسان، لطف روح جھوم اٹھتی ہے دیکھ کے اللہ کے خوبصورت نظاروں کو. جب ان تمام مخلوقات کے رب کو دیکھیں گے، اس گھر کے رب کو دیکھیں گے، تب دل کی کیفیت کیا ہوگی. سورہ قیامہ کی آیت نمبر 22 اور 23 میں اللہ فرماتے ہیں وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ، چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے نا، اللہ اس سے محروم نہ کرنا. قرآن میں آیا مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے، صحابہ اکرام نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم واقعی اللہ کو دیکھیں گے؟ کیا حال ہے، ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے کیا ہم واقعی اللہ کو دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں، تم اپنے رب کو ویسے ہی آسانی سے دیکھو گے جیسے 14ویں کے چاند کو تم آسانی سے دیکھتے ہو. اور یہاں آپ نے فرمایا کہ جیسے اگر کوئی بدلی نہ ہو تو سورج کو آسانی سے دیکھتے ہو، اسی طرح تم بغیر کسی دقت کے اپنے رب کو دیکھو گے. حدیث میں آتا ہے، مسلم کی حدیث حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے آتی ہے کہ جب جنتی لوگ جنت میں چلے جائیں گے نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سوال کریں گے تمہیں کچھ اور چاہیے؟ مرض کہیں گے یا اللہ، کیا تو نے ہمارے چہرے روشن نہیں کر دیے، ہمیں جنت میں داخل نہیں کر دیا، ہمیں جہنم کی آگ سے نہیں بچا لیا، اب ہم اور کیا مانگ سکتے ہیں؟ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ پردہ جو اس کے اور جنتیوں کے درمیان ہوگا اسے اٹھا لیں گے، اور آپ نے فرمایا پھر جنتی اس چیز کو اپنے اس رب کو دیکھیں گے جسے دیکھنا انہیں جنت کی تمام نعمتوں سے زیادہ محبوب ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے دن اللہ کے نید اور اللہ کے نظارے کی دعائیں بھی سکھا دیں. جنتی خود کیسے ہوں گے؟ ایسے ہوں گے کہ جو ہی جنت میں داخل ہوں گے فرشتے ان کے لیے سلامتی کی دعائیں بڑھ بڑھ کے ان کو قبول ریسیو کریں گے. سورہ زمر میں آتا ہے وہ فرشتے کیا کریں گے،
وقال لهم خزنتها سلام علیکم طیبتم. اچھے رہ گئے ہو, ارے بچ گئے ہو اس لپٹ سے, اچھے رہ گئے ہو, پہنچ گئے ہو اس محل میں, طیبتم, اچھے رہ گئے ہو. فادخلوها خالدین, داخل ہو جاؤ جنت میں ہمیشہ رہو گے یہیں پہ. پھر ایک جگہ سورہ رات کی آیت نمبر 23-24 میں آتا ہے, گھر میں جب چلے جائیں گے نا جنتی, بڑی پیاری ہے آیت کہ جنتی جب اپنے گھر میں چلے جائیں گے, جیسے ایک نیا گھر بنتا ہے اور ہاؤس وارمنگ ہوتی ہے, اس کے رشتہ دار عزیز اقارب مبارک دینے کے لیے آتے ہیں نا, تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ جب جنتی اپنے گھر میں جائیں گے, والملائکہ تو یدخلون علیہم من کل باب, فرشتے سارے دروازوں سے آئیں گے, کیا کہیں گے, سلام علیکم بما صبرتم, اس گھر میں پتہ کیوں آئے ہو, تم صبر کرتے تھے. اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا. سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار. یہ تو تمہارا گھر بڑا ہی اچھا گھر ہے, جیسے یہاں پہ بہت اچھا سا خوبصورت نیا گھر بناتے ہیں تو لوگ آ کے کہتے ہیں ہاں تمہارا گھر کتنا خوبصورت ہے, کتنا اچھا تم نے فرنش کی ہے, تو وہ فرشتے آ کے کہیں گے نعم عقب الدار, تمہارا گھر تو بہت ہی خوبصورت ہے. اور جنتیوں کے حوالے سے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے جنتیوں پر تسبیح, حمد و ثنا اور تسبیح ایسے الہام کر دی جائے گی جیسے سانس الہام کیا جاتا ہے. جیسے ہم دنیا میں سانس کوشش کر کے لیتے ہیں, آٹومیٹکلی لیتے چلے جاتے ہیں نا, انسپائر ایکسپائر انہیل ایکزیل, سانس اندر لے گئے سانس باہر نکالا, زور لگانا پڑا, سوچنا پڑا, نہیں نا, خود سے خود ہوتا چلا جا رہا ہے. یقین آیا, جیسے تم یہاں پہ ہو ویسے ہی تم مرو گے, جیسے تم مرو گے ویسے ہی تم اٹھائے جاؤ گے. جو دنیا میں ذاکر تھے, ذکر قرب الہی کا ذریعہ ہے, ذکر جنت کے حصول کا ذریعہ ہے, جو دنیا میں ذکر کرتے تھے جنت میں ان پر ذکر کو الہام کر دیا جائے گا جیسے سانس کو الہام کیا جاتا ہے. قرآن میں آتا ہے کہ جب جنتی جنت میں جائیں گے, قال الحمدللہ, گھستے سار کیا کہیں گے, شکر ہے اللہ کا. پھر ایک اور جگہ قرآن میں آتا ہے سورہ یونس کی آیت نمبر 10 میں, دعواہم فیہا سبحانک اللہم تحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین. سبحان اللہ, الحمدللہ, السلام علیکم, پاک صاف ستری باتیں ذکر الہی سے لبتر, یہ جنتی ہوں گے. اللہ ذاکر بنا دے, اللہ ذاکر بنا دے, دلوں میں تیری یاد و زبان پر تیرا نام ہو, یہ جنتی ہوں گے. خوبصورت, جوان, حشاش, بشاش, چہرے چاندویں کے چاند کی طرح روشن, صحت مند, تندرست, توانا, کوئی بیماری نہیں ستائے گی, نئے سرے سے بنائے جائیں گے, اور ان کو کوئی غم, کوئی پریشانی, کوئی دکھ نہیں ستائے گا, کوئی گندگی, کوئی ناپاکی, کوئی غلاظت نہیں آئے گی. کل پتہ کتنا ہوگا, حدیث میں آتا ہے مسلم میں, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ جو شخص بھی جنت میں جائے گا وہ حضرت آدم علیہ السلام کی طرح 7 ہاتھ لمبا ہوگا, اتنے اتنے لمبے, یعنی 90-90 فٹ لمبے ہوں گے. اور ان کی حدیث میں بتاتی ہے حضرت معاذ بن جبل کی روایت سے ترمذی میں حدیث آتی ہے کہ جو لوگ جو جنتی جائیں گے ان کے بدن پر بال نہیں ہوں گے, نہ ہی چہرے پر داڑھی ہوگی اور نہ ہی کوئی مونچھ ہوگی, آنکھیں سرمگی ہوں گی, عمر 30-35 سال کے برابر ہوگی, جو خواہش کریں گے نا وہ پوری ہو جائے گی. کہاں تک خواہش پوری ہوگی, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابن ماجہ میں حدیث آتی ہے کہ اگر کوئی مومن جنت میں اولاد کی خواہش کرے گا تو بچے کا حمل اور وضع حمل گھڑی بھر میں ہو جائے گا, ایک گھڑی بھر میں حمل اور وضع حمل اور بچہ مل جائے گا. ساری چیزیں آسان کس شخص کے لیے جو یہاں پہ مشکلات کو آسانیوں کے لیے کندھا پیشانی سے صبر سے گزارتا ہے. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا, اللہم اجعلنی من الصابرین, اللہم اجعلنی من المتقین, رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ,
رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين ثم آمين.